ताज कुरान काजी साहब के बारे में या उनकी बैकग्राउंड के बारे में या उनकी जो तंजीम है जो कई सौ डेकेड से जो चल रही है, इसके बारे में हमें आप जो भी इंफॉर्मेशन दें हम उसको सुनना चाहते हैं। आप बताएं, क्योंकि मेरा ये पहला मौका है कि मैं तशरीफ लाया हूँ और अल्लाह ताला उनको सेहत दे। आमीन आमीन। वैसे तो जो भी शहर में बीमार हो लोग उसकी बार बार खबर देते हैं कि आप ठीक हैं, आप ठीक हैं, आप ठीक हैं। और शहर में ये खबर मशहूर है कि कादी साहब की तबीयत नासाज है। बिल्कुल सही। लेकिन मेरी आपसे गुजारिश है कि लोगों ने पूछ पूछ कर बीमार कर दिया, उनसे ये ना पूछें कि आपकी तबीयत कैसी। बस दुआ दें कि अल्लाह ताला उनको हिम्मत दे और वो जज्बा दे, आमीन। क्योंकि कौम को इस वक्त उसकी बहुत ज़रूरत है। मैं बैठता हूँ और आप उनके बारे में ये समझाएं कि क्या उनके एजेंडा है, उन्होंने जो अपनी मंशूर में बातें की हैं वो हमें बताएं। वैसे तो यहाँ पाकिस्तान में और अमेरिका में हर कोई उनको उनके नाम से जानता है, धरने के रेफरेंस से हम उनको बार बार टीवी पे हम उनको देखा है। लेकिन उनके बारे में आप ज़रा समझाएं कि वो अल्लामा हैं, आलिम हैं, उनके बारे में और भी बहुत कुछ उनके साथ मंसूब है, वो सब बताएं। शुक्रिया। आसिफ भाई आप खड़े रहें। एक तो मैं आसिफ भाई का बहुत शुक्रगुजार हूँ। सही बात है कि मैंने इनको टेक्स्ट भी किया, फ़ोन भी किया। ह्यूस्टन की कोई भी सियासी अदबी महफिल इनके बगैर मुकम्मल नहीं होती, और डॉक्टर और छोटा भाई होने के नाते मैं इनके थोड़ा सा एडवांटेज ले लेता हूँ। तो मैंने मजाक में जो बात कही थी उसको सीरियस ना लिया जाए। आसिफ भाई, डॉक्टर आसिफ खलील भाई के बगैर कोई महफिल मुकम्मल नहीं होती, और मैं जब भी कुछ करता हूँ खुसूसन इनको फ़ोन करता हूँ। इससे पहले कि मैं शेखुल इस्लाम डॉक्टर ताहिर कादी साहब के मुतालिक कुछ बात करूं, उनके आने से पहले एक अजीब मायूब सी बात लगेगी कि अभी वो मौजूद नहीं है और प्रोग्राम स्टार्ट करते, इसलिए हम इनफॉर्मल अंदाज से प्रोग्राम कर रहे हैं। और कदीर भाई मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कुछ आप अपना कलाम सुनाएं, अगर आप माइंड न करें तो। मैं आपको गुजारिश करता हूँ, मौजूद लोग और समझदार लोग और ख़ासकर सियासतदान जब कभी किसी कौम पे रवैया हो तो उसकी सोच को लिए बगैर चल नहीं सकते। मैं भी एक वो सोच के साथ चलता हूँ। मैं समझता हूँ कि हम सारे पर एक सत्य का आलम, मेरे पे भी एक सत्य का आलम, तमाम कौम पे सत्य का आलम, और ये सत्य का आलम पाकिस्तान ही नहीं दुनिया के हर शख्स को, हर कौम को है। और इस सत्य के साथ जो फासला इत्तेहाद का है वो एक लम्हे का है, और उस लम्हे में हम सब, मैं भी धरने भी खत्म हो गए उस लम्हे। तो ये वो मौका है जो जिसमें इत्तेहाद और अमली सोच और आगे बढ़ने की लाहेअमल की इशू, इसमें कोई भी बात शहीदों के खून का रायगा जाने की सूरत में मेरे हिसाब से मुनासिब में ठहरती नहीं। हमारी शेर व शायरी के और बड़े मौके हैं, हज़ारों मौके आएंगे, लेकिन वक्त के तकाज़े और वक्त की नज़ाकत इस चीज़ पे हमें मजबूर करती है कि एक संजीदा कौम जो कि दोबारा जिंदा हुई है, मेरे ख्याल में उस फोकस को और इत्तेहाद को अपनी मंजिल रखते हुए ये सब चीज़ें पीछे रखनी। इसीलिए अपना ने अपने तमाम फंक्शनों में सारे वैरायटी शो और म्यूजिक शो बंद कर दिए। मैं आपको बताता हूँ अपना की सेंट्रल काउंसिल ने और अपना के हर शहर में शहीदों के लिए क्षमा बनाने के लिए, जैसे आप लोग भी जिस दिन ये वाक़या है उसके अगले ही दिन आप बेस्ट टाइम पर पोस्ट हो देते हो,
سمجھتا ہوں کہ یہ بہت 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 ہی نازک وقت ہے ہم سب کے لیے، کیونکہ اس واقعے سے کوئی ایسا انسان نہیں ہے جو جھنجھلا نہیں گیا. تو میں معذرت کے ساتھ اپنے بھائی اپنے دوست سے یہ مؤدبانہ عرض کرتا ہوں کہ محلہ اور حقوق کے حساب سے یا وقت کے لحاظ سے یہی مناسبت ہے کہ ہم قاضی صاحب کو آج سنیں، ان کا انتظار کریں اور یہ سنیں کہ ہماری قوم کا آگے راہ کیا ہے. شکریہ. بہت بہت شکریہ. جیسے آپ نے ڈاکٹر آصف قدیر بھائی کو سنا، ہم ان کا انتظار کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ شیخ الاسلام ڈاکٹر طاہر القادری صاحب تشریف لائی جاتے ہیں. اس کے ساتھ ہی فارمل میٹنگ جلسے کا آغاز ہوگا. اس سے پہلے میں اس لیے مائک پہ آیا کہ آپ کو بتا دوں تھوڑا انتظار ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ جلدی وہ انتظار ختم ہونے والا ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر آصف قدیر بھائی. میں چاہ رہا تھا کوئی آپ انقلابی شاعر، کوئی قوم کو جگانے والی بات کرتے ہیں. اپنی آپ میں نے شاعری کی کتاب بھی پڑھی ہے، آپ کے شعر بھی سنے ہیں. ان میں کئی ایسے شعر جو انقلابی تھے. مجھے بہت کم شعر متاثر کرتے ہیں کہ کئی شعر ہیں جنہوں نے مجھے متاثر کیا. میں اگر آپ کو یاد ہو اپنی کتاب سے تو وہ انقلابی جو قوم کے سب صحیح معنوں میں جھنجھوڑ کر رکھ دیں، وہ آنے میں آپ سے درخواست کر رہا تھا. رومانیت تو اس وقت ہمارے کے پاس سے چھو کر بھی نہیں گزر سکتی. جو کچھ انہیں کہا ڈاکٹر آصف قدیر بھائی نے کہا بہت کچھ ہے، مزید میں اس کے اوپر نہیں بولوں گا. اگر آپ کو کچھ اپنے انقلابی اپنی کتاب سے یاد ہو تو ہمیں بھی تھوڑا سنائیں تاکہ ہمیں بھی کچھ جاگے جذبہ. دیکھیے ہمارے علامہ اقبال صاحب نے اس کے بارے میں کافی عرصے سے ذکر کیا ہے، جو کہ آج کل پاکستان کی کلاسوں میں بچے علامہ اقبال کی دعا پڑھ رہے ہیں. آپ سب معلوم جانتے ہیں، دعا ہے لب پہ آتی ہے بن کے تمنا میری، اور وہ اسی میں سب کچھ شامل ہے. میں نے بھی کچھ لکھے ہیں ابھی، جو میں نے اس تلمیے کے بارے میں لکھے ہیں وہ انشاءاللہ اگلے ہفتے میں آپ کو پیش کر دوں گا. اسی کچی کچی نظم میں نے لکھی ہے، سارا کچھ آزاد یاترا پہ ہیں. ظاہر ہے میں جو بھی کچھ لکھتا ہوں ہمارے بزرگان جو پروفیسر ہیں انعام الحق جاوید صاحب، جب تک اس کو کریکشن نہ کرتے ہیں وہ پریس میں جا نہیں سکتا. یہ وہی صاحب ہے جب سے صوفی تبسم فیض الفیض کی کریکشن کرتے تھے، جب تک وہ کریکشن نہ کرے تو آگے نہیں جاتا تھا. میں بہت عرصے سے یعنی گھنٹوں سے یہ سوچتا ہوں وہ کیا دنیا ہوگا کہ ماں اپنے 4 بچوں کو بھیج رہی ہے ایک ہی گھر سے اور ان میں سے کوئی نہیں آتا. یہ کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے. آپ سوچیں تو آپ کے روٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اس لیے میں اپنی ذاتی رائے ہے کہ سب سے اچھی جو بات ہوئی ہے پاکستان کے اندر کہ پاکستان کے جو جنرل رحیل صاحب ہیں یہ کوئی عام آدمی نہیں ہے. ان کے جو بڑے بھائی تھے سن 71 میں نشان حیدر سے نوازے گئے. یہ کوئی عام خاندان کے لوگ نہیں ہیں، یہ نڈر سے انسان ہیں. اور انہوں نے جو اپنا دورہ کیا ہے کابل میں، ان کو وہاں سے بھی پشت پناہی ملی. تو اس طرف دونوں طرف پہلی دفعہ دونوں طرف سے، افغانستان سے اور پاکستان سے، دونوں طرف کوآپریشن کی ایک لہر اٹھی ہے. میں سمجھتا ہوں یہ ایک بہت پازیٹیو سٹیپ ہے جس میں ہماری سماجی سیاسی اور ہماری ساری بیرون سیاسی یہ سارے اس میں شامل ہیں. اور اس پہ جو شعر و شاعری ہے میں نے تو لکھی تو ہے، لیکن اس میں کئی ایسی چیزیں ہیں جو ابھی مجھے معلوم نہیں ہے کہ کیسے ہوئی تھیں. ان کو قلم بند کرنا، اس کو کینوس کرنا نیشنل لیول پہ، کوئی ایسی بات نہ ہو جائے جو ان شہیدوں کی لائے گا چلے جائیں. کوئی ایسے الفاظ نہیں ہونے چاہیے، ان کے لیے کوئی ایسے الفاظ ہونے چاہیے خاص جو ان کی عظمت کے مطابق ہونے چاہیے. میں اس لیے آیا ہوں کہ قاضی صاحب ایک بڑے امپورٹنٹ فگر ہیں اس وقت اس سارے پاکستان کی. یہ اس لیے میں
بلکہ میں نے اپنے آپ تو جانتے ہیں فاروق مدودی صاحب کو میں نے یہ مولانا مدودی صاحب کے ساتھ ان کو میں نے دعوت دی. انوار صاحب تو کبھی آتے ہی نہیں, میں نے ان کو کہ آپ بھی آئیں. یہ ایسا موقع نہیں ہے کہ ہم گھر بیٹھ جائیں اور بھی کام ہے آپ آئیں. ویسے سب سے بڑا جو شعر ہے نا وہ میرے پیچھے اصل شعر یہی آج کی شعر ہے. یعنی کہ انسانوں سے تو یہ بات توقع کی ہی نہیں جا سکتی کہ کسی طرح کا ہو, لیکن ان تمام جذباتی باتوں کے بعد یہ کہنا پڑے گا کہ یہ ایک دن میں یا ایک لمحے میں یہ واقعہ نہیں ہوا. اس کے پیچھے پچھلے 20 سال میں جو ہمارے ملک میں سیاست ہو رہی ہے وہ کار فرما ہے کہ اس کو ہم نے چیلنج نہیں کیا. فرقہ پرستی اور آپ کے انٹالرنس وہ معاشرے کے اندر بریڈ کرتی رہی اور اس سے پھر معاشرہ ہمارا ڈیوائڈ ہوتا چلا گیا. میں مولویوں کی بڑی عزت کرتا ہوں, لیکن ایک جوہلا کا ایک پورا اسکول پیدا ہو گیا جو کہ اپنے مقاصد کے لیے بچوں کو جنہوں نے استعمال کیا. اس بات کی اشد ضرورت ہے کہ سنجیدہ طبقہ جو پاکستان میں ہے وہ اس پہ توجہ کرے اور ہم اپنے نصاب کے اوپر نظر ثانی کریں اور اپنے قوم سے سچ بولنے کی کوشش کریں اور ایک ایسی نسل پیدا کریں جو کہ چیزوں کو اسی طرح دیکھیں جس طرح وہ موجود ہیں. ڈیلوژنل ہم نے پوری ایک نسل پیدا کر دی ہے جو ڈیلوژنل ہے, جو کہ ایک خواب میں زندہ ہے. ان کو ایک جھوٹی خواب دے دیا گیا ہے اور جس کے یہ نتائج ہمیں پشاور جیسے سانحہ کی صورت میں دکھائی دیتے ہیں. اللہ پاک ان تمام لوگوں کو جو اس سے متعلق ہیں ان کو صبر دے اور ان بچوں کو جو کہ وہاں شہید ہوئے ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے. اور نیازی صاحب کلام مجید کی تلاوت فرما رہے تھے. آپ احباب بخوبی جانتے ہیں کہ آج کا یہ انفارمل پروگرام ہے پاکستان عوامی تحریک کے حوالے سے, اور میں دعوت دوں گا جناب تسلیم صدیقی صاحب پاکستان عوامی تحریک کے رہنما کو کہ وہ تشریف لائیں اور مختصر سے وقت میں اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. جناب تسلیم صدیقی صاحب. محترم معزز مہمان گرامی جناب ڈاکٹر طاہر القادری صاحب, شیخ الاسلام, قائد پاکستان عوامی تحریک, معزز خواتین و حضرات, السلام علیکم. جیسا کہ ظفر صاحب نے ابھی ارشاد فرمایا, آج کی یہ مختصر سی تقریب ڈاکٹر صاحب کی چونکہ علالت ہے, آپ جیسا دیکھ رہے ہیں کہ بہت بواجہ مجبوری ٹائم نکال کر کے آپ مختصر ٹائم نکال کر کے آئے ہیں یہاں, لیکن یہ ایک ضروری کام تھا جس کے لیے ہم نے ان سے درخواست کی کہ آج اس تحریک کو ہیوسٹن سے آغاز کیا جائے اور اس کی تنظیم نو کے لیے اگر آپ یہاں پر تشریف لائیں جس کے لیے آپ نے قبول فرمایا اور آپ یہاں تشریف لائیں, میں آپ کا انتہائی شکر گزار ہوں. جناب ڈاکٹر صاحب کی ولولہ انگیز سپیچز اور آپ کے جو گول ہیں, جو آپ کا مشن ہے, میں اس کو کافی دیر سے دیکھ رہا ہوں اور کافی دیر سے سن رہا ہوں, اور میرا یہ مستحکم جسے کہتے ہیں کہ پورا میرا ٹرسٹ ہے کہ میں اس جماعت کو, اس تحریک کو آج اس میں آفیشلی اس میں شمولیت کر رہا ہوں, اور میرا ڈاکٹر صاحب سے یہ وعدہ ہے اور آپ تمام دوستوں سے کہ میں انشاءاللہ جتنی بھی میں خدمت کر سکا اور اس تحریک میں جو آپ کا مشن ہے اس میں پوری ہمت سے, پورے عزم کے ساتھ جتنی مجھے اللہ تعالیٰ نے توفیق دی, میں اس میں نہ صرف پورا ایکٹیولی اس میں حصہ لوں گا بلکہ آپ کی شانہ بشانہ جہاں آپ مجھے آواز دیں گے میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں گا. میں نے اس تحریک کو یا اس تنظیم کو صرف اس وجہ سے ایسے ہی دیکھ کر کے اسے جوائن نہیں کیا بلکہ بڑے سوچ سمجھ کر کے اور
जैसा कि मैं आप तमाम लोग जो है काफ़ी दिनों से टीवी के ऊपर 1 साल से तकरीबन ये देख रहे हैं कि क्या पाकिस्तान के हालात हैं, और इसमें मैंने जो डॉक्टर साहब के जो मैंने अफकार देखे, जो डॉक्टर साहब के जो पॉइंट्स हैं, जिसके ऊपर डॉक्टर साहब जो है एक किस्म की जहाद कर रहे हैं, और मैं ये हकीकतन नहीं मैं समझता हूँ कि ये जहाद है, क्योंकि जिस तरह के हालात हैं वहाँ पे और जिस तरह के हमारे हुक्मरान हैं, उनसे लड़ना आसान काम नहीं है। और हमारे अवाम के जो हकूक़ के लिए आपने जो आवाज़ खड़ी की है, उससे मैं मुतासर होकर के मैंने दिल से मैं आपको ये ज्वाइन कर रहा हूँ, और डॉक्टर साहब मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इंशाअल्लाह मैं आपको मायूस नहीं करूँगा, और अपने तमाम दोस्तों को जो मेरा साथ इसमें दे रहे हैं, मैं उनको मायूस नहीं करूँगा। और इंशाअल्लाह मेरी आप तमाम लोगों से मेरी दरख्वास्त है कि जो भी आप इसमें अपनी शामिल होना चाहते हैं, आप आएँ और इसमें शामिल होएं और अपना किरदार अदा करें। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं क्योंकि ये आज की तकरीब जो है बहुत मुख्तसरन रखी है, और उसकी वजह जो है वो आपको मालूम है कि डॉक्टर साहब की अदालत की वजह से वो बहुत बवजह मजबूरी यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि इसको जितना मुख्तसर करके डॉक्टर साहब को कम से कम तकलीफ दें यहाँ पर। बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे हाथ में एक लंबी फहरिस्त है, मुझे थमाई गई है, सबका नाम लेना मुमकिन नहीं है। जो तो आप सब अहबाब जानते हैं, स्टेज पर तशरीफ़ फरमा हैं डॉक्टर हसन मोहिउद्दीन कादरी साहब, लख्त जिगर अज़ू शेख अल इस्लाम कायद इनकलाब, और आप चेयरमैन हैं सुप्रीम काउंसिल मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल। रज़ी नियाज़ी साहब प्रेसिडेंट मिनहाजुल कुरान USA। नदीम अहमद साहब पाकिस्तान अवामी तहरीक टेक्सास के रहनुमा हैं, और हर साल मुज़फ़्फ़र इकबाल कहते हैं। सबसे पहले मैं आपकी इजाज़त से, कि मौका ऐसा है और दिल बेचैन है साना पेशावर पे बोलने के लिए, अगर आप इजाज़त दें। मुझे आपकी तबीयत का भी मालूम है, और मैं खुद उसका गवाह हूँ कि आपकी तबीयत बहुत नासाज है, और हम सब अहलियान ह्यूस्टन आपकी इस कुर्बानी को, इस बीमारी के बावजूद, इस अलालत के बावजूद आप यहाँ पे आए, बहुत ही एहसानमंदी की नज़रों से देखते हैं। बहरहाल ये मुख्तसर की बात के बाद, मैं आज तमाम ह्यूस्टन के लोग मुझे रेडियो पे भी सुनते रहे और वैसे भी सुनते रहे, मुझे दीवाना भी कहते रहे, पागल भी कहते रहे, लेकिन आज इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए मैं आपको साने पेशावर के मुताल्लिक़ और जो पाकिस्तान की उमूमी हालात है उसके मुताल्लिक़ बताना चाहता हूँ। देखिए, जिस कौम ने तरक्की करी है, जिसको दुनिया का बेहतरीन लीडर समझा गया है, उसको तारीख के ऊपर अबूर हासिल होता है। वो हमेशा तारीख में अबूर रखता है, उसकी याददाश्त मजबूत होती है, वो दुनिया के सीन को देखकर बातें नहीं करता है, वो तज्जिया करता है, और तमाम इन बातों को मद्देनजर रखते हुए अपने फैसले करता है। आज साने पेशावर हुआ है, मुझे मालूम है चंद नगमे लिखे गए, फेसबुक पे तबादले हुए हैं, गम और रंज के कुछ बातें हुई हैं, कुछ करारदादें हुई हैं, ऑल पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस है, लेकिन मुझे यकीन है आज मैं आपके सामने, ये रेडियो नहीं है, आज अहलियान ह्यूस्टन के सामने जो बड़े शॉर्ट नोटिस पे आए हैं, बहुत शुक्रगुजार उनके सामने बात रखना चाहता हूँ। हम एक ऐसी बेहिस कौम है, एक ऐसी मुर्दा दिल कौम है, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ चंद रोज के बाद आप हम सब भूल चुके होंगे ये सब बातें। आप यकीन मानिए, यही टीवी आपके सामने होगा, यही एंकरमैन होंगे, यही सियासतदान होंगे जो टीवी में बैठ के जुडिशल कमीशन की बात कर रहे होंगे, हल्के खुलवा रहे होंगे, एक दूसरे के खिलाफ इल्जामात लगा रहे होंगे। इन तमाम मासूम बच्चियों को भूल चुके होंगे। मैं किस किस को रोऊं? मैं साने पेशावर को रोऊं, मैं सलाला को रोऊं, मैं कामरा को रोऊं, मैं JHQ के हमले को रोऊं, मैं उन जवानों को रोऊं जो कराची में मारे गए, जो किस्सा खानी बाजार में 2 दफा धमाके में मारे गए। हम किस किस को रोएंगे? हमें जगाने के लिए लाशों के तोहफे भेजे जाते हैं, लेकिन हम इतने बेहिस कौम हैं, इतने मुर्दा दिल लोग हैं। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, और ये तमाम लोग सुन रहे हैं, चंद दिन के बाद सब लोग भूल जाएंगे, चंद नज़्में, चंद बातें करके। आइए मैं आपको थोड़ा सा आपकी इजाजत से
तारीख की तरफ ले जाता हूँ कि मुजरिमों के चेहरे आपके सामने लाऊं। मेरे हाथ में भी एक लिस्ट है, लेकिन थोड़ा सा मैं आपकी इजाजत है टाइम भी लेता हूँ। आपको याद है, अगर कहीं मैं गलत हूँ आप करेक्ट कर दीजिए, मैं आपके सामने क्या तारीख दोहराऊं। आप लोगों को याद है कि इन दहशत गर्दों की सजाओं पे आप अमल दरामद को किसने रोका था? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। उसका चीफ जस्टिस कौन था? मुझे नाम लेने की जरूरत नहीं है। ये मैं आपको तारीख पढ़ा रहा हूं, अगर इजाजत हो तारीख पढ़ा रहा हूं। उसका चीफ जस्टिस कौन था? उस चीफ जस्टिस को दोबारा चीफ जस्टिस बनाने वाले कौन थे? यही मुजरिम थे जो आज आपके सामने रोना रो रहे हैं। मैं नाम नहीं लूंगा। ये वही लोग थे जो कहते थे ये जब आएगा तो मुल्क में इनकलाब आ जाएगा और तमाम अदालतें फ्री हो जाएंगी। यहां तक के हमको इतना पागल समझते थे कि एक साहब तो ये भी फरमाने लगे कि रोटी कपड़ा मकान भी मिल जाएगा। यही लोग थे। इनके चेहरे पहचानिए, ये ट्रकों में खड़े होके। खुदा पाक की कसम, मुझे आज भी वो मंजर याद है। यही लीडर जो आज ऑल पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे। मुझे फख्र है आपके कि आपने उसको अटेंड नहीं किया, मुझे फख्र है। यही लोग थे जिन्होंने इफ्तिखार चौधरी को, मैं नाम नहीं लेना चाहता था लेकिन मजबूर हो गया हूं जज्बात से, साने पेशावर का मुझे कोई अफसोस नहीं है। मैं इसको थोड़ा सा एक जुमला आप इजाज़त दें तो करेक्ट कर दूं। कैसे आप ये नहीं कि हमने अटेंड नहीं किया, करेक्शन ये कर रहा हूं कि उन्होंने हमें दावत नहीं दी। जी हाँ, उन्होंने वो दावत नहीं दी, इसलिए कि जो बातें मेरी मौजूदगी में होनी थी और जो रुख मुतय्यन किया जाना था वो उनके लिए काबिल बर्दाश्त नहीं था। इसलिए उन्होंने पार्लियामेंट्री पार्टीज का उन बना के कर लिया। ये बात चल आगे चाहते मेरी आपकी खुशकिस्मती है कि आपको दावत नहीं थी। मैं आपकी खुशकिस्मती। यही आज पाकिस्तान पार्टी में जो मौजूद थे, यही लोग उसी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को जस्टिस बनाने वाले, और यही वो अदालत थी जिसने दहशतगर्दों की सदाए मौत पर अमल दरामद को रोका था। आज वही लोग थे कुछ अरसे के बाद। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे मोहतरम बुजुर्गों, मैं किसी का दुश्मन नहीं हूं। ना मैं इमरान खान के खिलाफ हूं, मैं नवाज शरीफ के खिलाफ हूं, ना मैं अल्ताफ के खिलाफ हूं। ये सब हमारे पाकिस्तानी भाई हैं। लेकिन मैं तारीख जरूर आपको पढ़ाऊंगा, उनके चेहरे जरूर दिखाऊंगा। मैं तो पाकिस्तान से मोहब्बत करता हूं, पाकिस्तान की मोहब्बत में ये सब बात कर रहा हूं ताकि हम एक दोबारा धोखा ना खा सकें। ये वही लोग थे जिन्होंने कुछ अरसे के बाद ये कहा कि ये हमारे भाई हैं, ये मजलूम पाकिस्तानी हैं, और इनको जो ये दहशतगर्दी कर रहे हैं इसकी कोई वजह है, और उनकी मोहब्बत में वो पहाड़ियों तक भाग के चले गए। आपको याद है वो मंजर कि इन दहशतगर्दों की मोहब्बत में ये लोग इतने आगे बढ़ गए। मैं किस किस का नाम लूं, किस किस का गिरबान पकड़ूं। ये वो लोग थे जो कहते थे ये हमारे भाई हैं, हमारे मुल्क के रहने वाले हैं, इनके साथ जाती हुई है, ये जितने लाशें गिरा रहे हैं ये सब सही कर रहे हैं। ये वही लोग थे। अब मैं आपसे पूछता हूं, अब आप बताइए मुजरिम कौन है? अल्लामा डॉक्टर तारिक कादरी साहब, मैं मदद चाहता हूं, शेखुल इस्लाम डॉक्टर तारिक कादरी साहब को मैं बहुत अच्छे से सुन रहा हूं। इन्होंने फतवा दिया था जिस किताब के ऊपर दहशतगर्दों के खिलाफ जो जान शाइक साहब आप बात कर रहे थे, नोबेल प्राइज के लिए नॉमिनेट किया गया था। शायद बहुत कम लोगों को ये बात मालूम है। मैंने इनका तस्करा किया था डॉक्टर साहब से, उनको नॉमिनेट किया गया था दहशतगर्दों के खिलाफ। जब उन दहशतगर्दों से जो हमारे फौज के जवानों को मार रहे थे, मेजर जनरल को मार रहे थे, लेफ्टिनेंट जनरल को मार रहे थे, हर सिपाही को मार रहे थे, उन लोगों के खिलाफ इन्होंने फतवा दिया था और पूरी किताब लिखी थी जिसके ऊपर इनको नोबेल प्राइज के लिए नॉमिनेट किया गया था। He was the only one। ये मुझे मालूम था, मैंने इनसे तस्करा किया, ये मुस्कुरा पड़े कि हाँ नॉमिनेट किया गया। उसके बाद क्योंकि इनका जुर्म ये था कि ये मुसलमान थे और ये बर्दाश्त नहीं हो सकती थी, तो उन लोगों ने किसी और को दिया, कोई यूनियन को, अगर मैं गलत ना हूं तो मैंने किसी और कोई आदमी यूनियन कोई और आदमी कंपिटिटर नहीं था। अगर होता तो किसी दूसरे इंडिविजुअल को दे देते,
फिर वो जब उन्होंने सोचा कि मुझे नहीं देना तो यूरोपियन यूनियन को दे दिया, ये अजीब बात है, कभी नहीं हुआ ये। जो कि उसूल के ख़िलाफ़ है और तारीख़ में नहीं हुआ कि नोबेल प्राइज़ मुल्कों को मिल जाए, वो इंडिविजुअल्स को होता है। ये 3 साल पहले जो यूरोपियन यूनियन को दिया वो मेरे नाम को क्रॉस करने के बाद कोई इंडिविजुअल नहीं था कंपेटिटर, सारे नीचे रह गए थे, तो उसके बाद कोई आदमी नहीं था आप किसको दें, तो यूरोपियन यूनियन को दिया। ये वो सारे बहुत मैं बहुत ही जज्बात में, इसलिए थोड़ा सा मैं अपने जज्बात को काबू में रखूंगा। मैं साने पेशावर से मुझे कोई अफसोस नहीं है अफसोस, बात समझने की है, मुझे मालूम है कि हम लोग भूल जाएंगे। मैं इस वक्त अपने जज्बात को थोड़ा सा काबू रख के, इस वक्त अगर आप इजाज़त दें, यहाँ शहर के काफ़ी लोग मौजूद हैं जो आपको पसंद करते हैं, अवामी तहरीक के जद्दोजहद को कदर की नज़र से देखते हैं, और आपके दानिशमंदाना फैसले को जब आपने धरना ख़त्म किया, जब आपने तहरीक को, उसको भी लोग सराहते हैं। मैं हैरान रह गया था कि इतना बड़ा आपने फैसला कैसे किया। इसकी डिटेल में बाद में जाऊंगा, कई लोगों को इसका पस मंजर नहीं मालूम है। बहरहाल मैं इस वक्त यहाँ पे कुछ लोग मौजूद हैं जो काफ़ी यहाँ के सियासी हैं, पाकिस्तान अवामी तहरीक को बड़ी कदर की नज़र से देखते हैं, और शेखुल इस्लाम डॉक्टर तारिक कादरी को भी कदर की नज़र से और अकीदत की नज़र से भी देखते हैं। उनमें से कुछ को मैं दावत देना चाहूँगा। सबसे पहले मैं दूंगा खालिद खान। खालिद खान का तारुफ मेरा ख्याल ह्यूस्टन में कराना ज़रूरी नहीं है, ये पूरा ह्यूस्टन जानता है इनको। ये हमारे पाकिस्तान ग्रेटर ह्यूस्टन के सदर भी रह चुके हैं और बहुत ही ज़बरदस्त आदमी है। हर घड़ी पे मेरे लिए तो इन्होंने हर घड़ी पे मेरा साथ दिया है। खालिद साहब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। डॉक्टर साहब ने जो धुआंधार तकरीर की है, मैं कोशिश करूंगा कि उसको ज़रा ठंडा करने की कोशिश करूं। यहाँ साथ को सुनने के लिए आए ये हैं। आप शुक्र अदा करें कि मामला धुएं तक रहा, आग नहीं लगी। डॉक्टर साहब की तकरीर सुन के ना मुझे कराची यूनिवर्सिटी याद आ गई। वहाँ जब इस तरह की तकरीरें और जलसे हुआ करते थे तो वहाँ शोर व शराबा और ये चीखो पुकार बहुत ज़्यादा होती थी, और उससे लोगों को जज्बा जो है वो दिलाया जाता था। तो यहाँ मेरा ख्याल है तमाम लोग जो हैं वो जज्बे से सरशार हैं। यहाँ मुख्तलिफ पार्टियों के डॉक्टर साहब चैप्टर हैं, तहरीक इंसाफ भी है, MKM भी है, पीपल्स पार्टी भी है, और हम यहाँ ह्यूस्टन के लोग पैट को वेलकम करते हैं और उम्मीद करते हैं कि यहाँ जब आपका चैप्टर खुलेगा और जिस तरह से आप लोगों की शमूलियत इसमें हो रही है। ज़की और रज़ी को मैं 30 साल से जानता हूँ, मेरे बिल्कुल बड़े भाइयों की तरह से हैं, फैमिली टर्म है। तस्लीम सिद्दीकी साहब माशाल्लाह से 4 साल से ये PAGH के प्रेसिडेंट हैं, मेरे बाद ये इन्होंने कमांड संभाली थी, और जिस खूबी के साथ इन्होंने यहाँ ये पाकिस्तान एसोसिएशन को चलाया है और जितना इन्होंने यहाँ काम किया है, ये बेसिकली मेरे ऑफिस में ही होते हैं सारा दिन, और बैठ के मैं इन्हें देखता हूँ कि इन्होंने अपना काम जिस चीज़ में ये लगते हैं डेडिकेशन के साथ ये ऐसा काम करते हैं कि फिर पीछा छुड़ाना मुश्किल हो जाता है। तो आपकी जो टीम है माशाल्लाह से यहाँ बहुत अच्छी है, और मैं ये ज़रूरी समझता हूँ कि यहाँ जो रोल है मुख्तलिफ पार्टीज़ का वो ज़रूर डिफ़ाइन होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जो लोग पार्टी में शामिल होते हैं ना उनको पोजीशंस चाहिए होती हैं, ना वो कोई उनको अपना प्लॉट चाहिए होता है, ना उनको कोई फेवर चाहिए होता है। मोस्ट ऑफ द पीपल जो पार्टीज़ में शमूलियत इख्तियार करते हैं वो या तो आइडियालॉजी पे या पाकिस्तान की मोहब्बत पे करते हैं, और वो बेलोस खिदमत करते हैं, और बग़ैर किसी रिटर्न के, बग़ैर किसी फेवर के वो बहुत लॉयल लोग होते हैं। और उनको अगर आप गाइड करें सही से कि पार्टी क्या करना चाह रही है, जैसे मैं बेनज़ीर साहिबा के साथ मैंने बहुत क्लोजली काम किया, और जब वो जा रही थी पाकिस्तान, उनसे पहले 2-3 साल पहले तक जो उनमें चेंज आई थी, और उसके बाद जो उन्होंने काम किया, और हम यहाँ जो अमेरिका में बैठे हैं हम पाकिस्तान के लिए बहुत काम कर सकते हैं। मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। आज एक रेडियो प्रोग्राम यहाँ पे होता है, इंडियन प्रोग्राम आता है रेडियो के ऊपर,
اس میں آج پاکستان کے یہ پشاور کے اوپر کال لے رہے تھے اور وہ بیسکلی انڈین اس میں بیٹھے ہوتے ہیں. تو ایک صاحب نے کال کی اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ نہ تو یہ پاکستان کو بننا چاہیے تھا, یہ ایک بہت ہی غلط فیصلہ ہوا ہے کہ پاکستان بنا, اور یہ مسلمان جو ہیں یہ ٹوٹل ٹیررسٹ ہیں سارے, یہ چاہے پاکستان میں ہوں, چاہے عراق میں ہوں, چاہے سعودی عربیہ, کہیں بھی ہوں دنیا میں, ان کا کام ہے کوئی دوسرے قوم, کوئی دوسرا مذہب یہ نہیں کرتا. میں اس وقت گاڑی چلا رہا تھا, مجھے اتنا غصہ آیا, میں نے گاڑی سائڈ پہ کر کے روکی اور پھر میں نے ان کو فون ملایا. میں نے کہا سب سے پہلے تو یہ صاحب جو کال کر رہے تھے یہ سب سے بڑے پریجوڈس یہی ہیں. ہم یہاں امریکہ میں رہتے ہیں, انڈینوں کے ساتھ بھی رہتے ہیں, دوسرے لوگوں کے بھی ساتھ رہتے ہیں اور بڑی محبت سے رہتے ہیں, اور ہمارا ملک جو ہے ہمیں سب سے زیادہ عزیز ہے. اگر طالبان ہمارے ملک میں ہیں تو اس کا ذمہ دار اور کوئی نہیں امریکہ ہے, کیونکہ جب امریکہ نے کولڈ وار میں ان کو ٹرین کیا اس وقت ان کو بلا کے ہم نے وائٹ ہاؤس میں تمغے دیے, اس وقت ان کو ہم نے اپنے سروں پہ بٹھایا اور کہا کہ یہ دنیا کی سب سے بریو قوم ہے, اور جب پورا ان کا ختم ہو گیا اس کے بعد ان کو ایسے ہی چھوڑ کے چلے گئے. تو ریڈیو پہ جب میں نے ان کو بتایا تو اس کے بعد لوگوں کی کالیں آنی شروع ہوئی پاکستان کے فیور میں. تو یہاں پہ اسی طرح اگر ہم اپنی جو آئیڈیالوجی ہے, اپنی جو قوم سے محبت ہے, پاکستان کے حالات سب کو پتہ ہیں, سینکڑوں لوگ جو ہے مارے جا رہے ہیں, ناگہانی موت مر رہے ہیں, فوجیوں کو مارا جا رہا ہے, بچوں کو مارا جا رہا ہے. اس وقت جو گورنمنٹ کا وہاں حال ہے, ان کے کانوں پہ جو نہیں رہتی, اور گورنمنٹ چینج کرنے کے جیسے 3 طریقے ہیں ٹوٹل, یا تو آپ الیکشن سے آئیں, یا آرمی سے آئیں, یا ایک انقلاب کے ذریعے آئیں. مجھے کوئی چوتھا طریقہ نہیں نظر آتا, اور علامہ صاحب نے بڑا اچھا فیصلہ کیا ہے کہ میرا آج انٹرویو کر چکے ہیں وہ, آج میں تو مستفید ہو چکا ہوں ڈاکٹر صاحب, اس لیے نثر سن لی ہے میں نے, بڑی محبت. میں چاہوں گا کہ نظم سنیں ان کی. دنیا میں 2 طرح کے لوگ ہوتے ہیں, ایک وہ جو ایوریج زندگی گزارتے ہیں, جو منصب, عہدہ اور پیسے کے پیچھے بھاگتے ہیں. ہم جیسے لوگ جو چھوٹی چھوٹی خواہشات, چھوٹے چھوٹے مقاصد یہ کرتے ہیں. اور ایک دوسری طرح کے لوگ بھی ہوتے ہیں سماج میں, جو سماج کے لیے بڑے مقصد کے لیے آتے ہیں, جن کے پیچھے کاز ہوتا ہے, مقصد ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ وہی لوگ ہوتے ہیں جو تبدیلی لا سکتے ہیں, جن کے اندر امنگ ہے, ترنگ ہے, للک ہے, جنون ہے, اور ڈاکٹر صاحب کا شمار ایسے ہی لوگوں میں ہوتا ہے. آپ ڈاکٹر صاحب کے فلسفے سے, ان کے نظریے سے اختلاف کر سکتے ہیں, لیکن ان کی کاز کے ساتھ جو کمٹمنٹ ہے اور پاکستان کے ساتھ جو سچائی ہے, اس سے آپ انکار نہیں کر سکتے. اور میں بھی پاکستان میں لکھتا رہتا ہوں کالم, اور میں نے ڈاکٹر صاحب کی فلسفی میں لکھا بھی ہے, میں نے اختلاف بھی کیا ہے, لیکن میں آج بھی میں نے ان سے کہا کہ آپ نے جس طرح اپنے مقصد کے لیے کام کیا ہے, دیکھیے انقلاب جو ہوتا ہے وہ اس کے راستے ہوتے ہیں, وہ بتاتے وہ ایک منزل ہے. یہ احتجاج, یہ دھرنے, یہ تقریریں, ضروری نہیں ہوتا کہ اس سے تبدیلی آ جائے, لیکن اس سے کم از کم یہ ہوتا ہے کہ ذہن اور سوچ جو ہے وہ بدل جاتی ہے, اور میرا خیال ہے ڈاکٹر صاحب اس میں کامیاب ہوئے. میں چھوٹی سی نظم پیش کر دیتا ہوں. فیض صاحب سے کسی نے پوچھا تھا, وہ جب جلا وطنی کے دور گزار کے واپس پاکستان آئے, تھک ہار گئے تھے عمر کے آخری حصے میں, تو ان سے طالب علم نے پوچھا کہ آپ ساری زندگی انقلاب کرتے رہے, کہاں گیا انقلاب؟ تو فیض صاحب نے کہا کہ بھائی انقلاب بھی آ ہی جائے گا, ابھی تمہاری عمر ہی کیا ہے. تو لیکن ہم اپنی عمروں میں ڈاکٹر صاحب انقلاب دیکھنا چاہتے ہیں, اور آپ کی عمر بھی دیکھنا چاہتے ہیں انشاءاللہ. ایک چھوٹی سی نظم ہے, استعاراتی ہے, میں پیش کر دیتا ہوں, پتہ نہیں یہ موقع ہے کہ نہیں. ڈاکٹر صاحب نے مجھے یہ بات انہوں نے لندن میں بیٹھے ہوئے کہی تھی. ہاں, اب جا رہے تھے واپس, جانے سے پہلے. ابھی کچھ دیر ہے شاید, یہ بھی ڈاکٹر صاحب کی جو فلسفی اس کے حوالے سے ہے. ابھی کچھ دیر ہے شاید, پہاڑوں پر جمی چاندی پگھلنے میں, سبھی رستے نکلنے میں. ابھی تک فجر کے تیشے نے وہ موجز نما ضرب ہنر پائی نہیں ہے, جو کوہ سارے شب کے سینے پر پڑے تو روشنی خفتہ جہانوں سے نکل کر خطہ ارضی کے ہر گوشے کو یکساں تازہ کی دے. ابھی تک سورجوں کے دیش سے کوئی کرن صبح بہارا کا سندیسہ لے کے پہنچی ہی نہیں, جو آنکھ کی بارہ دری پر سرخمیدہ زردرو خوابوں کو ایک غسل معانی دے. ابھی تک غار کے اندھے دہانے پر پڑا پتھر ذرا سا بھی نہیں سرکا. ہمارے حافظے کمزور ہیں شاید,
کوئی نیکی بھی اپنی یاد تک آتی نہیں ہم کو جسے ہم تشتری میں رکھ کے اپنی مغفرت کا راستہ ڈھونڈیں۔ ابھی لبستگی شہر نگارہ کا سنگھاسن ہے، زبانوں پر اگی لفظوں کی فصل احمری تیار ہے کب کی، مگر وہ ذائقہ اب تک نہیں اترا کہ جس کی آس میں ہم پابجولہ رقص کرتے، کریائے جام سسکتی خواہشیں پچکارتے رد بلا کا ورد کرتے تھے۔ ابھی تک عرصہ دہشت میں ڈوبی گنگ سانسوں میں توازن ہی نہیں آیا کہ جس سے خیمہ جاں کی تنابیں شپرک زادوں کی مٹھی سے نکل آئیں۔ اگر پھر بھی تیرا اصرار ہے جانا تو پھر وعدہ رہا تجھ سے کہ ہم سرسبز جگنو ساعتوں روشن جزیروں کے سفر پر ہم رہی کا بوجھ بانٹیں گے، مگر شاید ابھی پچھلی مسافت کا بہت سا قرض باقی ہے، ابھی پچھلی مسافت کا بہت سا قرض باقی ہے، ابھی لا حاصلی کی گرد چہرے کے مساموں سے نہیں نکلی، ابھی کچھ وقت باقی ہے یقین کی آنکھ سے جالے ہٹانے میں، نئے رستے بنانے میں۔ بہت شکریہ۔ طاہر القادری صاحب، آپ کو ابھی ابھی شعر سنے آپ نے تو میں مجبور ہو گیا ہوں کہنے کے لیے کہ ہم یہ تو نہیں کہتے کہ ہم تم سے بڑے ہیں، لیکن یہ بہت ہے کہ تیرے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور میں آنے سے پہلے میں نے سب سے گزارش کی تھی، ڈاکٹر ہونے کی حیثیت سے کوئی مریض کو بار بار کہیں کہ تمہیں دل کی تکلیف، یہ مناسب نہیں ہے۔ اور میں نے ان سے مؤدبانہ گزارش کی تھی کہ شہر میں یہ خبر مشہور ہے کہ آپ کی طبیعت نساز ہے، لوگوں نے پوچھ پوچھ کر بیمار کر دیا۔ آپ صحت مند لگ رہے ہیں مجھے ماشاءاللہ۔ میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے بردر ڈاکٹر صاحب، سید صاحب جو بھی کچھ کہہ رہے ہیں یہ ان کے پیار و محبت کے آنسو ہیں۔ آپ ان کی باتوں سے نہیں، ان کے احساسات اور آنکھوں سے نکلے ہوئے آنسوؤں پہ توجہ دیں جو ان کے دل سے نکلتے ہیں۔ اور میں آپ کو تاریخ کے اس حصے میں لے کے جانا چاہتا ہوں جو میرے خاندان سے منسلک ہے۔ ڈاکٹر صاحب، میرا ایک ایسا خاندان ہے جس نے پاکستان کے بانی قائد اعظم کے ساتھ کچھ وقت گزارا ہے۔ ہمارے ابو کرنل الہی بخش صاحب پاکستان کے بانی قائد اعظم کے موالج تھے۔ اچھا، آپ ڈاکٹر عارف الہی صاحب کے بھائی؟ عارف الہی میرے ڈاکٹر ریاض قدیر صاحب کے بیٹے ہیں، اور ہمارا اور کرنل بھائی صاحب کا خاندان ایک اکٹھا خاندان ہے۔ میرے والد صاحب کا نام ڈاکٹر ریاض قدیر ہے، ان کو پاکستان میں سرجن کے نام سے جانتے ہیں، واکنگ ایڈلٹ کے مشہور و معروف پرنسپل اور سرجن تھے۔ تو ابو یہ واقعہ سناتے ہیں کہ قائد اعظم کو چونکہ ٹی وی تھی اور وہ نفیس آدمی تھے، رات کو سونے کے لیے وہ سلک کا سوٹ پہن کے سوتے تھے۔ آج انہوں نے کافی وقت میرے ساتھ گزارا میری رہائش گاہ پہ، ڈاکٹر عارف الہی صاحب اپنی فیملی کے ساتھ۔ پہلے ایک روز مل گئے تھے لیکن آج دوبارہ ملنے کے لیے آئے فیملی کے ساتھ۔ بہت موقع ماشاء اللہ۔ تو انہی کے والد کرنل صاحب نے ان کے لیے کاٹن کے 2 نائٹ سوٹ انہوں نے آرڈر کر دیے، اور یہ بھی ان کو فرمایا کہ رات کو زیارت میں سردی ہو جاتی ہے، یہ آپ کو یہ پہننے چاہیے، یہ نہ ہو کہ آپ کو نمونیا ہو جائے۔ تو قائد اعظم نے کہا کہ ٹھیک ہے میں پہن لوں گا، لیکن ان دونوں بعض نوجوانوں کو پتہ نہیں ہوگا، لفظ آپ زیارت بول گئے نا، بعضوں کو علم نہیں ہوگا کہ زیارت سے مراد کیا ہے۔ زیارت ایک شہر ہے بلوچستان میں، کوئٹہ سے تقریباً 80 میل کے فاصلے پر، جہاں قائد اعظم محمد علی جناح علیہ رحمت اپنے آخری ایام میں آرام فرما تھے اور وہاں ان کا علاج ہو رہا تھا۔ وہاں سے کراچی گئے تو رستے میں وفات ہوئی۔ اس جگہ کا نام زیارت ہے۔ شکریہ۔ اب قائد اعظم نے یہ پوچھا کہ یہ جو سوٹ ہے میں پہن تو لوں گا، لیکن
इसके पैसे सरकारी खजाने से नहीं जाएंगे, इसके पैसे मैं खुद दूंगा। ये बात हो गई, कायदे आज़म की वफात हो गई। फौत होने के 2 महीने बाद उनकी बहन मोहतरमा फातिमा जीना कर्नल साहब के घर तशरीफ लाई और कहा कि आपने मेरे भाई का इतना इलाज किया है, मैं आपको उस इलाज के आपकी फीस देना चाहता हूँ। कर्नल साहब ने कहा कि मेरे एजाज़ है कि मैंने कायदे आज़म का इलाज किया है, और उन्होंने फीस लेने से इनकार कर दिया। मोहतरमा फातिमा यहाँ चली गई, लेकिन जाने के 2 हफ्ते बाद कर्नल साहब को एक रजिस्टर्ड लेटर आया, और जब उन्होंने पढ़ा तो हैरान रह गए कि उन्होंने कायदे आज़म और उनकी ज़मीन जो थी वो इलाज करने के इज़्म में कर्नल साहब के नाम कर दी। उन्होंने माशा ये काम अपने भाई के लिए। तो इसका बताने का मकसद ये है कि ये वो लोग थे जिन्होंने कायदे आज़म, जिन्होंने पाकिस्तान बनाया, और उन्होंने इस सच्चाई के साथ इस कौम को सिंचा। मैं आपको ये इसलिए बताना चाहता हूँ कि ऐसी बातें हैं, ये उनकी इंटेग्रिटी ऑफ इंटेग्रिटी की बात, करेक्टर थी। और अब यह है कि हम सब बैरून मुल्क हैं, और मैं समझता हूँ कि जो कुछ पेशावर में हुआ है उस नाते से ये कहना चाहता हूँ कि काजी साहब, हम पाकिस्तान के एक तनावर दरख्त के एक सबज पत्ते यहाँ हैं, वो तनावर और मजबूत है। दरख्तों से उखड़ जाएं ऐसे पत्ते नहीं हैं, हम मुंसलिक हैं पाकिस्तान से। हमारी ये आपसे ये दरख्वास्त है कि उन लोगों को जो पाकिस्तान के इर्द गिर्द आंधियां लाना चाहते हैं, आप उनको कहें कि अपने औकात में रहें, आप मजबूत करें उस जज्बे को जिस जज्बे के साथ हमारे बाबा ने कायदे आज़म ने मुल्क बनाया था आगे चलने के लिए। मैं बड़ा खुश हूँ कि जो रिपोर्टें आ रही हैं, जो सिलसिले इस वक्त पाकिस्तान में हैं, उसमें एक जहती का आलम है जिसमें सारे धरने खत्म हो चुके हैं। वो लम्हा जिससे सारे सत्ते में आए थे, वो सत्ता एक इत्तेहाद में मुंतकिल हो गया। हमारे CNC शरीफ साहब, जिनके भाई निशाने हैदर आम खानदान से नहीं है, वो इस चीज़ पे मुत्तफिक हैं कि वो इस मसले को हल करने में पूरी जान लड़ाएंगे। वो इसलिए तैयार हैं कि पाकिस्तान में कोई इंसान दहशतगर्द के खिलाफ गवाही देने के लिए तैयार नहीं हो। कोई जज दहशतगर्द को सजा देने से घबराता है, क्योंकि उसके इफेक्ट्स जो उस पर आ सकते हैं, उससे घबराया जाता है। मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त ये घड़ी आप पे भी है और ये घड़ी हम सब पे भी है कि हम मुत्तहद होकर एक ऐसा लाहे अमल करें। बल्कि मेरी ख्वाहिश है कि आप हमें समझाएं और हमें और इस पे गामजन करें कि हम अपने बैरून मुल्क अफगानिस्तान से मिलके और पाकिस्तान से मिलके दहशतगर्द को पाकिस्तान से निजात दिलाएं। इसी में हमारी सबकी बेहतरी है। माशाअल्लाह। मैं डॉक्टर हूँ, मेरा ताल्लुक अपना से है। अपना का मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ। अपना 18 साल डॉक्टर हैं पाकिस्तान के यहाँ, और अमेरिका में हम 4th largest health care giver in the United States of America. We have our influence in the power corridors of the United States. Tomorrow we are working with a congressman at 1 o'clock to support our country with all of you. So we can do a work here supporting the cause and helping Pakistan what they need from this country. That is our job. We are also have given a call for raising funds for the affected families, and whatever
our leaders ask us to do, which is right thing for all of us that we need to do. Most of all, I want to thank for opportunity for coming here. Thank you everybody who has invited me. और मैं आया था तो जगजहती के लिए my brother-in-law हुसैन मदूदी साहब को मैंने कहा कि आप जरूर चलें. इतने बड़े मौलवी के साहबजादे जो हैं, लेकिन एक कौम का मसला है, आप हम सब हैं. तो मेरा सारा खानदान आया हुआ है. वार साहब, कर्नल साहब, हमारे स्वाति साहब, हमारी बहन है डॉक्टर फरजाना मदूदी, और ये हम सब आए हैं. और ये सब जो आपके साथ बैठे हैं ये बहन भाई हैं. तो मेरी आपसे गुजारिश है कि हमारे से डॉक्टर होने के सीधे से हमें आपको कोई हेल्प हो तो हम आपके लिए तैयार हैं. थैंक यू. अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र है कि आपसे मुलाकात की एक इनफॉर्मल गैदरिंग में सबील पैदा हुई. और ये भी एक अजीब इत्तेफाक है कि जब से मैं यहाँ आकर इलाज का प्रोसेस मैंने शुरू किया है, आज का दिन मसरूफियात के एतबार से सबसे ज़्यादा भारी था. पूरे अमेरिका से अहबाब मिजाज पुरसी के लिए आना चाहते थे, तो मैंने नियाजी साहब से दरख्वास्त की थी कि आप सबको मना कर दें. हर आदमी अपनी सहूलत के मुताबिक आता रहेगा और रोज़ आते रहेंगे, मेरे लिए डिफ़िकल्ट होगा. तो मैंने आज का दिन शुरू में ही फिक्स कर दिया था, और कल का दिन कि ये 2 दिन आप दे दें. अमेरिका की तमाम स्टेट्स के उन तमाम अहबाब और फैमिलीज़ को जो इयादत के लिए आना चाहते हैं, तो मैं आज मुलाकात करूँगा सबसे, और कल संडे है, कल का दिन. तो आज सारा दिन मेरा मुलाकातों में गुजरा. और उसमें 2 चीज़ें और ऐड हो गई. एक TV1 के इंटरव्यू का इजाफा हो गया. मोहतरम हाशमी साहब आए. मुझे मालूम नहीं था कि ये शायर भी हैं और अदीब हैं. जो इनके कुलीग्स साथ आए थे वो गवाह हैं कि इन्होंने चंद क्वेश्चंस किए गुफ्तगू की इंटरव्यू के तौर पे मेरे साथ. तो मैंने इनके ज़ुबान और अदब की शुस्तगी देखकर मैंने कहा था कि बहुत कम एंकर हैं, ये शायद पाकिस्तान में कोई भी ना हो ऐसा एंकर जो इतनी शुस्ता ज़ुबान बोलता हो. तो आप क्या पाकिस्तान में मैंने नहीं सुन ज़्यादा देखा, पाकिस्तान में नहीं प्रोग्राम करते. तो मैंने इनकी, मुझे मालूम नहीं था, ये अब मालूम हुआ कि ये नसर और नज़्म में अदीब भी हैं, शायर भी हैं, लेकिन मैंने मुख्तसर सी गुफ्तगू से अंदाज़ा कर लिया था. खैर मैं इन्हें मुबारकबाद देता हूँ बारे दिगर. और एक ये कि सुबह 6 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस आ गई थी आज मेरी, तो मेरे लिए ख़ासा बोझल था. तो नमाज तहज्जुद के बाद, नमाज फजर के बाद 5 बजे तैयार होकर तो 6 बजे मुझे प्रेस कॉन्फ्रेंस एड्रेस की. ह्यूस्टन टाइम के मुताबिक 6 बजे, पाकिस्तान में तो शाम के 5 बजे थे. चूँकि हमारे हिसाब से कल इतवार को और पाकिस्तान में तो वो कल शुरू हो चुका है. पूरे पाकिस्तान में दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ और सानिया पेशावर के शहीदों और उनके अहले ख़ानदान, उनके हक़ में इजहार यकजहती के लिए और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ पूरी कौम को शऊर देने और इसे मुस्तरद करने और इसकी बड़ी सख्त मज़म्मत करने के लिए कराची से पेशावर और कोयटा से कश्मीर तक पाकिस्तान अवामी तहरीक की आज रैलीज़ निकल रही हैं. ये पहली पाकिस्तान की कोई जमात है, सियासी हो या मजहबी,
جس نے ملک گیر سطح پر آج احتجاج کی ریلیز کی ہیں سانحہ پشاور کے موقع پر دہشت گردی کے خلاف، تو آج سنڈے کو ہو رہی ہیں. تو وہ چاہ رہے تھے کہ میں آج ان کے لیے ٹاک ریکارڈ کروا دوں اپنی سہولت کے مطابق، جو وہ ریلیز میں چلا دیں گے الیکٹرانک میڈیا کے پرپس کے لیے. تو وہ پھر میں نے نہیں کروائی، چونکہ صبح پریس کانفرنس ہو گئی آج، تو اس میں ٹاک دہشت گردی کے خاتمے کے لیے میں نے 14 نکات پہ مشتمل ایک لائحہ عمل پیش کیا ہے. آج ہی ٹی وی پہ تو چل گیا ہوگا، کل کی ریلیز میں وہ ٹیلی کاسٹ ہو جائے گی میری گفتگو. اس میں سے چند ایک میں نے ہاشمی صاحب کے انٹرویو میں بیان کر دیے تھے، ٹائم شارٹ تھا، اخبارات میں وہ آ جائیں گے. تو 14 نکات پہ مشتمل دہشت گردی کے خاتمے کا ایک جامع کمپریہنسو اور بڑا ایفیکٹو پلان میں نے دیا ہے. مجھے نہیں معلوم کہ حکومتی کمیٹی کیا کرے گی، لیکن میں نے اپنا فرض ادا کر کے پورا ایک پلان دے دیا ہے. وہ ہر ایک کے ٹیبل پہ آ جائے گا. وہ جنرل راحیل شریف صاحب کے ٹیبل پہ بھی کل ہی پہنچ جائے گا، ہر ایک کے ٹیبل پہ ہوگا. وہ قومی معاملات میں بڑے اویئر رہنے والے آدمی ہیں. میری جب ملاقات ہوئی تھی ان سے انقلاب مارچ اور دھرنے کے ایام میں، تو طویل ملاقات تھی، 3 گھنٹے 20 منٹ کی. تو میرے لیے بڑے اچنبے کی بات تھی، جو میں آپ کو کوٹ کر رہا ہوں، بڑے اچنبے کی بات تھی کہ میٹنگ کے دوران ڈسکشنز میں مختلف ایشوز زیر غور آئے، قومی سطح کے معاملات. تو میں نے اپنی بعض سپیچز کا ریفرنس دیا. 1-to-1 میٹنگ تھی. اپنی بعض جو سپیچز میری 70 دن کے ان 1 ماہ پہلے دھرنے میں ہو رہی تھی، یا اس سے قبل 17 جون کا جو سانحہ ماڈل ٹاؤن، اس کے بعد سے مسلسل 2 ماہ سے ہو رہی تھی. اور میں نیشنل گورنمنٹ کا قیام ہے، اکنامک ریفارمز ہیں، پولیٹیکل ریفارمز ہیں، ڈیولوشن پلان ہے، لوکل گورنمنٹس کو کی امپاورمنٹ ہے، پاکستان کے معاشی ذرائع اور وسائل ہیں، ریکوڈیک کے سلسلے، اور اس طرح الغرض کے کس طرح جنم لیں گے وسائل، ہم اپنے مسائل کو اپنے ہی وسائل سے کیسے ایڈریس کر سکتے ہیں. تو یہ کئی سپیچز اور کئی میری ٹاکس کو میں نے ریفر کیا بتانے کے لیے کہ یہ چیز بڑی ڈیٹیل میں فلاں سپیچ میں بیان کر چکا ہوں. ایک پاسنگ ریفرنس دیا. آپ حیران ہوں گے یہ سن کر، اس پوری 3.25 گھنٹے کی میٹنگ میں میں نے کم و بیش اپنی 8-10 سپیچز کا ریفرنس دیا ہوگا. 8-10 سپیچز جن کے اندر بہت اسپیسیفک سبسٹینس اور کنٹینٹ دیا تھا میں نے قومی مسائل کے حل کے لیے. اور میں حیران ہو گیا جان کر کہ میں نے جو ہی اپنی سپیچ کو کوٹ کیا اور ریفرنس دیا کہ اس میں نے یہ بات کی، تو جنرل راحیل شریف نے اسٹریٹ اوے میری اس سپیچ کے آگے سبسٹینس اور کئی کنٹینٹس بتا دیے کہ آپ اس سپیچ کی بات کر رہے ہیں نا جس میں آپ نے فردر یہ بھی کہا ہے. میں نے کہا، میں نے پھر کسی اور سپیچ کو ریفر کیا، انہوں نے انڈورس کر کے کہا کہ ہاں اس سپیچ میں آپ نے یہ حوالے بھی دیے ہیں، اسی کی میں نے کہا وہی بات کر رہا ہوں. میں نے 10-12 ریفرنس اپنی سپیچز کے دیے، ایک بھی ایسی نہیں تھی جس کے کنٹینٹس انہوں نے مجھے آگے کوٹ نہیں کر دیے. اور مجھے کہا کہ میں ہر سپیچ بڑے دھیان سے سنتا ہوں آپ کی. میرا نہیں خیال کہ پاکستان کی تاریخ میں کوئی ایسا جنرل آیا ہوگا جس کا انٹرسٹ ایشوز کے اوپر اتنا ہو کہ وہ، یعنی میں ریفر کر رہا ہوں اور اس میں سے ایک بھی ایسی نہیں جو مس کی ہو. خیر یہ بائی دی وے بات معلوم نہیں کیسے تذکرہ اس کا آ گیا. ہاں یہاں سے بات آئی کہ وہ میرا 14 نکاتی پروگرام اس وجہ سے ڈیفینیٹلی ان کے ٹیبل پہ ہوگا، اور گورنمنٹ کے
प्राइम मिनिस्टर समेत बाकी कमेटी के मेंबरान के टेबल पे भी होगा, अखबारात में भी आ जाएगा, टीवी में कल की रैलीज में नशर होगा तो पूरी कौम भी सुन लेगी। तो वो इंटरव्यू हो गया, फिर हाशमी साहब का इंटरव्यू भी आज आ गया, सारा दिन मुलाकातें भी रहीं और ये तकरीब भी आ गई। तो पहला दिन मैंने इयादत करने वालों के लिए रखा था और वही दिन अल्हम्दुलिल्लाह ताला खूब इयादत बन गया। मगर यहाँ के जहाँ आप अहबाब से मुलाकात, आपके जज्बात और ये क्रीम है, ये चूँकि इनफॉर्मल मीटिंग थी, बाज़ अहबाब का पाकिस्तान अवामी तहरीक के चैप्टर के क़याम का सिर्फ ऐलान करना था, इसमें मेरी कोई गुफ्तगू नहीं थी, ये प्रोग्राम का हिस्सा भी नहीं थी। इन्होंने मुझसे पूछा था, मैंने कहा था नहीं, मैं टॉक नहीं दूँगा, मैंने कह दिया था टॉक नहीं होगी। लेकिन आप अहबाब के साथ मिल के मैं ऐसा फ्रेश फील कर रहा हूँ कि मैंने कहा कुछ थोड़ी सी गुफ्तगू कर ही लेते हैं। जहाँ मुझे कई पहलुओं में खुशी हुई, उनमें एक खुशी का पहलू ये टेबल भी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे ट्रुथफुलनेस दी है, ऑनेस्टी दी है, जो मैं फील करता हूँ वो कहता हूँ और मुझ पर कोई जबर नहीं होता, और जो कहता हूँ तो समझ लेना चाहिए कि इसीलिए कह रहा हूँ कि वो मेरी हार्ट की फीलिंग्स है। तो मुझे बहुत खुशी हुई। अब बाद में अब ये बात खुली कि हुसैन मौदूदी साहब मिले, मेरी पहली मुलाकात। इन्होंने बताया कि मैं मौलाना मौदूदी साहब के ये साहबजादे हैं। फिर इनकी एहलिया मोहतरमा भी बैठी, तो मैंने इनको बताया कि मैं इस फ़िक्र का आदमी हूँ कि मुकाम व मर्तबा तो अल्लाह ताला इंसान को अपने इल्म और अपने अमल, अपने अखलाक और अपनी मेहनत के साथ देता है। अल्लाह ताला के यहाँ जस्टिस है, अदल है, नाइंसाफ़ी नहीं है। मगर अगर औलाद नेक रास्ते पर हो, बाप की तरह, बुज़ुर्गों की तरह नेक रास्ते पर हो, और मैंने क्लियर किया नेक रास्ते पर होने का मतलब ये नहीं है कि आलिम दीन ही हो। को आलिम दीन होना ही सिर्फ नेक रास्ता नहीं है, एक अच्छा इंसान होना इटसेल्फ नेक रास्ता है। उसके अंदर इंसानी कदरें ज़िंदा हैं, वो सच्चा इंसान है, इंसानियत से हमदर्दी रखता है, उसके अंदर सच्चाई है, खिदमत है, इंसानियत है, खुश अखलाक है, उसके अंदर दर्द है, इंसानों के लिए धड़कने वाला दिल है, मुनाफकत नहीं है, सिद्क है, और ह्यूमनिज़्म है, ह्यूमनिस्टिक वैल्यूज़ हैं उसके अंदर, मॉरल वैल्यूज़ हैं, एथिकल वैल्यूज़ हैं, स्पिरिचुअल वैल्यूज़ हैं। और वो अमानत, दयानत, सच्चाई की राह पे किसी भी मैदान में काम कर रहा है तो वो नेक आदमी है। इसी को नेक रास्ता कहते हैं। मैंने कहा अगर इस नेक रास्ते पर हो औलाद तो वो फिर सोने पे सुहागा होता है, और नेक बाप, उनकी औलाद होना, ये निस्बत, उसका हया, उसकी कदर कभी ज़ायल नहीं होती। तो मैंने कहा मैं रिगार्ड करने वाला आदमी, तो मुझे सच्चे दिल से खुशी हुई, क्योंकि इनके छोटे भाई, छोटे हैं ना ये आपसे, इनके छोटे भाई हैदर फारूक मौदूदी, वो 90s में कई साल तक पाकिस्तान अवामी तहरीक के गालबन कोऑर्डिनेटर रह चुके हैं, हमारे ऑफिस बेरर थे। मेरी पार्टी में मेरे साथ उन्होंने काम किया है, हैदर फारूक मौदूदी साहब ने। तो मैं सुनता था कि आपके दो साहबजादे अमेरिका में हैं, आज मुलाकात हुई। इसी तरह एक निस्बत से मैं खुश हुआ करता था, तो अभी फिर पता चला डॉक्टर साहब की मार्फत के ये डॉक्टर कर्नल इलाही बाकी साहब का ख़ानदान भी यहाँ इसी टेबल पर है, और इनकी आपस में फिर एक निस्बत भी है रिश्तेदारी की। तो कायद आज़म के साथ इस ख़ानदान की निस्बत, ये बासूरत, ये वो चीज़ें हैं जिनसे मुझे एक क़ल्बी रूहानी फ़रहत मुयस्सर आती है कि वो लोग हैं जिनके अच्छों के साथ अच्छाई पर मबनी लिंक्स हैं, और वो उन वैल्यूज़ को कैरी करते हैं अपनी ज़िंदगी में। इंसान याद रखता है, फिर कैरी करता है, फिर प्रैक्टिस करता है। ये वो खूबी की चीज़ें हैं कि हर शख्स इनको आज के दौर में प्रोटेक्ट और प्रिजर्व नहीं कर रहा।
इसी तरह मैं जिक्र किया करता था जब मैं पंजाब यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज में पढ़ाता था LLM को, तो मैं इस्लामिक लेजिस्लेशन का जो डिसिप्लिन था LLM का, उसका हेड था। इस डिसिप्लिन का LLM का, मास्टर ऑफ लॉ का मैं हेड था। तो जिन लोगों को उस ज़माने में मेरी शागिर्दी मिली, जिनको मैंने पढ़ाया, उनमें से जो मेरे स्टूडेंट हुए उस पीरियड में, उनमें से एक रिटायर्ड जस्टिस नासिरा जावेद इकबाल भी है। तो वो मेरी स्टूडेंट हैं। LLM में मुझसे पढ़ा उन्होंने, और उन्होंने ह्यूमन राइट्स पर, उसके लीगल एस्पेक्ट पर अपना थीसिस लिखा था LLM का, तो उसका गाइड भी मैं था। तो पिछले दिनों उनके बेटे जस्टिस जावेद इकबाल साहब के, वो बेटे मुझे धरने में मेरे कंटेनर में मिलने आए, तो वो बता रहे थे कि मेरी अम्मी इस तरह जिक्र किया करती थी कि मेरी यंग लाइफ थी, तो वो तज़किरा कर रहे थे बहुत खुशी से। तो मैं उनसे कहा करता था कि मुझे आपका इसलिए रिगार्ड है कि आप अल्लामा इकबाल की बहू हैं। तो मेरे अंदर एक बड़ा पुराना इंसान भी ज़िंदा है। वो मैं नए दौर में हूँ, मगर सदियों पहले का जो एक इंसान है वो भी मेरे अंदर छुपा हुआ है, और मैं उन वैल्यूज़ की बड़ी कदर रखता हूँ और उसको मैं सोचता हूँ, और कभी पुराने ज़मानों में सोचों में खो भी जाता हूँ। और जो लज्जत पुराने ज़मानों की वैल्यूज़ के कल्चर और एनवायरनमेंट में मिलती है, वो मॉडर्न दौर की आसाइशों में नहीं मिलती। आप भी अगर मेरे जुमले सुन के अपने बचपन के ज़माने में डेफिनेटली पलट गए होंगे एक लम्हे के लिए, तो आप देखते होंगे कि आपके बचपन के ज़माने में कितनी प्योरिटी थी। वो ज़माना गदला चुका था, गदला ज़माना था। उससे पहली नस्लों को बड़ा प्योर ज़माना मिला था, लेकिन जब आज के साथ कंपेयर करते हैं तो वो बड़ी बड़ी कदरों पे प्रैक्टिस नज़र आती थी। गली कूचों में, मोहल्लों में, इलाकों में, इंसानी ज़िंदगी में, इंसानी सोसाइटी में इंसान नज़र आते थे। अब इंसानी मुआशरे में हैवानों का खतरा है, बड़ी तब्दीली आ गई है। अब हैवानी मुआशरा हो गया है जिसका नाम इंसानी मुआशरा है। उस वक्त इंसानी मुआशरे की रिफ्लेक्शंस झलकें थी। तो फिर मैं उनको बेटे को बताया कि आपके घर से मेरी दो निस्बतें हैं, कि आपकी अम्मी मेरी स्टूडेंट रही हैं, और आपके अब्बू डॉक्टर जावेद इकबाल जब चीफ जस्टिस थे लाहौर हाई कोर्ट के, तो मेरे PhD के थीसिस के एक्सटर्नल एग्जामिनर थे वो। मैंने कहा जब मैंने PhD की तो उसके एग्जामिनर्स जो हैं वो एक फिलाडेल्फिया यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे, अमेरिका से, कोई इजिप्ट से थे, कोई पाकिस्तान से, जो एग्जामिन करते हैं PhD का डॉक्टरल थीसिस। फाइनल एक एक्सटर्नल एग्जामिनर होता है जो वाइवा करती है, एक टीम होती है। तो वो हेड थे, तो वाइवा मेरा जो है लेने वाले मेरे एग्जामिनर वो जस्टिस डॉक्टर जावेद इकबाल थे। तो उस वाइवा के बाद PhD क्लियर होती है, क्योंकि इस्लामिक लॉ थी मेरी PhD। तो वो मैंने कहा ये दो ताल्लुक है। तो वो बच्चे नौजवान खुश हुआ। मैंने कहा मैं आपको प्यार से देख रहा हूँ कि आप कायद अल्लामा इकबाल के पोते हैं। और मैंने कहा मुझे एक बात और भी याद है जो आपको याद होगी या नहीं। आपके अम्मी अब्बू ने मेरा एक बार डिनर किया था, खाना, मैं आपके घर गया। आप उस वक्त शायद LLM करने या मास्टर्स करने, स्पेशलाइज करने के लिए अमेरिका जा रहे थे। तो आपकी अम्मी ने मुझे कहा कि बेटा अमेरिका जा रहा है, इसके लिए दुआ कर दें, और आपके अब्बू ने कि सीधे रास्ते पे रहे। मैंने दुआ की। वो मुस्करा रहा था यानी, और बता रहा था मुझे सारा मंजर याद है, कुछ नहीं भूला बिल्कुल मेरे। और मैंने कहा दिलचस्प बात यह है कि दुआ के बाद आपने मुझे कहा कि मुझे कोई वजीफ़ा टाइप चीज़ दे दें जिसको मैं पढ़ूं और मैं सीधे राह पे रहूं। अगर खाली कह देते ना वजीफ़ा दे दें तो वो बात समझ में आने वाली, वजीफ़ा टाइप चीज़ दे दें जिसे पढ़ूं तो मैं सीधे रास्ते पे रहूं। मैंने कहा याद है? वो कहने के मुझे याद है, बिल्कुल याद है, मैंने ऐसे ही कहा था। खैर, तो
وہ ایک شعر ہے، اگلے وقتوں کے ہیں لوگ انہیں کچھ نہ کہو. دوسرا مصرع میں بھول گیا. اگلے وقتوں کے ہیں لوگ انہیں کچھ نہ کہو. توقع تو ہاشمی صاحب سے تھی. نہیں مجھے یاد تھا شعر، لیکن بس اچانک ابھی ذہن سے اتر گیا. خیر، تو یہ باتیں چند ایک آ گئیں اگلے یعنی گزرے وقتوں کی جو اچھے اوقات تھے. تو بات یہ ہے کہ اب یہیں سے بات کوئی، چونکہ سبجیکٹ تو نہیں، میں آج نہیں کہنا چاہتا کوئی. ابھی جب انٹرویو ختم کیا میں نے ہاشمی صاحب کا تو مجھے چیسٹ میں پین ہو گئی. انٹرویو میں نے ان کو ان کے منشا کے مطابق دے دیا، جو ہی نکلا تو چیسٹ کی پین سے نکلا، جو پھر دیر تک رہی اور ہیوینس رہی پین کے ساتھ. اور ڈاکٹر عارف الہی صاحب اس وقت بیٹھے ہوئے تھے میرے پاس. انہوں نے کہا چونکہ انٹرویو دیا آپ نے، کنسنٹریٹ کیا، ابھی کنڈیشن ایسی ہے کہ آپ بوجھ نہیں لے سکتے تھے. تو میں کوئی اس وقت سیریس سبجیکٹ پہ بات نہیں کرنا چاہتا صحت کی وجہ سے. تو کنیکٹ کرتا ہوں کہ میں نے اگلے وقتوں کی بات کر دی کہ پرانے وقتوں میں کتنی پیورٹی تھی. اینشنٹ ٹائمز ہیں، ہم ماڈرن ٹائم میں ہیں. پاکستان کو وہی آئیڈیالوجی بچا سکتی ہے. میں آپ کے سبجیکٹ کی طرف آ رہا ہوں، اسی کو جوڑ رہا ہوں. وہی آئیڈیالوجی بچا سکتی ہے جو اینشنٹ ٹائمز کی، پرانے وقتوں کی پیورٹی، سنسیریٹی اور ماڈرن ٹائمز کی ایڈوانسمنٹ، ان کو جوڑے گی. ہمارا کلچر ایسا ہے جو قدیم اور جدید دونوں کو جوڑتا ہے. جب آپ قدیم کو یاد رکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ماضی سے لا تعلق نہیں ہوتے. اگر ماضی کو بھول جانا اچھا ہوتا، یہ میں ایک فلسافیکل بات کر رہا ہوں، ماضی کو بھول جانا، ماضی سے کٹ آف ہو جانا اور ماضی سے کچھ حاصل کرنا، اگر یہ اچھا نہ ہوتا تو قرآن مجید حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہ اترا تھا، نوح علیہ السلام پہ نہیں اترا تھا. شعیب علیہ السلام پہ، صالح علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، ہود علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، پہلے پیغمبروں پہ نہیں اترا. یہ قرآن مجید تو حضور علیہ السلام پہ ریویلڈ بک ہے. تو قرآن مجید پھر صرف حضور علیہ السلام کے وقت کی بات کرتا، پریزنٹ ٹائم جو وہ تھا، اور فیوچر کی بات کرتا. وہ قصص انبیاء کا ذکر قرآن میں نہ کرتا. اللہ رب العزت نے اپنی وحی میں قصص انبیاء کر کے وہ جو اینشنٹ ٹائمز تھے پرانے تذکرے کر کے ان سے رہنمائی دی ہے، تاکہ ان سے روشنی لو، عبرت لو. عبرت ماضی سے ملتی ہے، عبرت مستقبل سے کبھی نہیں ملتی. مستقبل تو ابھی آیا ہی نہیں ہے، اس میں تو خدا جانے اگر عبرت پہلے سے نہیں ہوگی تو بندہ کتنی ٹھوکریں کھائے گا. عبرت نام ہی اس خزانے کا ہے جو ماضی سے ملتا ہے، قصص سے. اس سے آدمی انلائٹنمنٹ، روشنی لیتا ہے، اور اس روشنی سے اپنے حال کو سنوارتا ہے، موجودہ وقت کو سنوارتا ہے، اور ماضی سے حال کو سنوارتا ہے، اور حال سے اپنے مستقبل کو نکالتا ہے. لیڈرشپ کا مطلب مستقبل کو کریٹ کرنا ہے. لیڈرشپ کا مطلب راستہ کریٹ کرنا، راستہ دکھانا ہے. بنے ہوئے راستے پر چلنا یہ فالوورز کا، کارکنان کا کام ہوتا ہے. بنے ہوئے راستوں کو، یا جو بھیڑ چال کا راستہ نظر آئے اس کے پیچھے نعرہ لگا کے چل پڑے، یہ قائد نہیں ہوتے، یہ لیڈر نہیں ہوتے. چلتا ہوں تھوڑی دور ہر ایک راہ رو کے ساتھ، وہ راہ رو ہوتے ہیں، رہنما اور رہبر نہیں ہوتے. راہ رو اور رہبر میں فرق یہ ہوتا ہے کہ راہ رو موجود راہوں میں سے کسی پہ چلتا ہے، اور راہبر وہ ہوتا ہے جو راہیں نکالتا ہے، قوم کے لیے راہ کریٹ کرتا ہے.
اور جو راہ کریٹ کرتا ہے وہ ایگزسٹنگ غلط سچویشنز کو، سرکمسٹانسز کو چیلنج کرتا ہے. اس کا چیلنجنگ ہونا ضروری ہے. وہ صرف مقلد نہیں ہونا چاہیے، وہ مجتہد بھی ہونا چاہیے. وہ جو حالات اس وقت پاکستان کے ہیں وہ ان جیسے دیکھا بس اس طرح چل پڑے، وہ نہیں اس کا کام ہوتا. اس کا کام ہے کہ قوم منتظر ہوتی ہے کہ وہ راہ نکالے. بحران میں سے راہیں نکالتا ہے، اندھیرے میں سے روشنی نکالتا ہے. اسی طرح جیسے رب نے رات میں سے صبح کا نکالنا سکھایا ہے. رات کے اندھیرے سے صبح کی روشنی پھوٹتی ہے. فجر پھوٹنے کو کہتے ہیں. یہ جو فجر ہے نا لفظ، اور اس سے انفجار عربی لفظ ہے، اس کا معنی ہی پھوٹنا ہے. اور پھوٹنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس سے کوئی نئی چیز جنم لیتی ہے. صبح رات میں سے پھوٹتی ہے. تو جب تک آپ اس کیفیت بحران کے اندھیرے میں سے ایک صبح انقلاب، صبح تبدیلی، اس کو پھوڑیں گے نہیں، پھوٹے گی نہیں، قوم کبھی بھی مایوسیوں سے نہیں نکلے گی. قائد اعظم نے اور وہ جو ہمارے فاؤنڈنگ فادرز تھے پاکستان کے، انہوں نے جنگ لڑ کے ایک نیا ملک کریٹ کیا. ایک صبح نو پھوٹی اس رات سے جو مایوسی کی رات تھی. اس میں شک نہیں ہے، جس طرح ڈاکٹر صاحب نے ذکر کیا، وہ اسی کریکٹر کے لوگ تھے. قیادت، قائد اور صدر میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے. قائد اور وزیر اعظم میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے. وزیر اعظم سینکڑوں لوگ ہو سکتے ہیں، ہر کوئی ہو سکتا ہے. کیسے کیسے لوگ پاکستان کے صدر بن گئے. ابھی آپ تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں نا، 2013 سے پہلے 5 سال دیکھیں تو کیسے لوگ پاکستان کے صدر کے منصب پہ چلے گئے. کوئی تصور کر سکتا تھا؟ ایک وہ انتہا دیکھی آپ نے، اور ایک یہ انتہا کہ آج صدر کون ہے؟ ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہے، کانسٹیٹیوشنل ہیڈ کی پوزیشن ہے یہ. میں اسی طرح صوبے میں، ملک میں صدر اور صوبے میں گورنر ہوتا ہے. یہ جو حکمران ہیں پاکستان کے، یہ جب بھی اقتدار پر آئے ہیں ان کو اسی طرح کے صدر اور صوبوں میں اسی طرح کے گورنر سوٹ کرتے ہیں. میں نے اپنی آنکھوں سے ایک واقعہ دیکھا ہے اور اپنے کانوں سے سنا ہے، اس لیے کہ اس مجلس میں ہم 3 آدمی ہی تھے. تو اکیلا میں ہی گواہ ہوں اس مجلس کا. اس مجلس میں ہم 3 آدمی تھے. ایک اس وقت کا گورنر پنجاب تھا، ایک اس وقت کا وزیر اعلیٰ پنجاب تھا جو آج وزیر اعظم پاکستان ہے، اور ایک میں تھا. میرے پاس آئے ہوئے تھے، گھر پہ ملنے آتے رہتے تھے مجھے. آپ میں سے بہت سو کو پتہ ہوگا، بہت سو کو نہیں پتہ ہوگا. 80s کے زمانے میں وہ آتے رہتے تھے گھر ملنے. میرے آفس آتے تھے ہفتے میں 2-3 بار. تو آئے ہوئے تھے. تو جو بھی صاحب تھے گورنر، ایسے لوگ ان کو سوٹ کرتے ہیں. وہ ایک دربار کے سجادہ نشین بھی تھے. پاکستان کے ایک بڑے نام پر بڑے دربار کے سجادہ نشین بھی تھے، اور گورنر پنجاب بھی تھے. اور وزیر اعلیٰ صاحب نے، جو آج وزیر اعظم ہیں، خود پریزیڈنٹ جو اس وقت صدر تھے جنرل ضیاء الحق، ان سے کہہ کے گورنر لگایا تھا. اور وہ ان سے کہہ رہے تھے، وزیر اعلیٰ کو گورنر پنجاب کہہ رہے تھے کہ ہمارے دربار کے وضو کی جو ٹوٹیاں تھیں نا، وہ چور اتار کے لے گئے ہیں کئی، اور بلب بھی اتار کے لے گئے ہیں. تو میاں صاحب آپ محکمہ اوقاف کو کہہ کے ہمیں کچھ ٹوٹیاں لگوا دیں اور کچھ بجلی کے بلب لگوا دیں. میں تو وزیر کو کہہ کے تھک گیا ہوں، ہے بھی میرے شہر کا، مذہبی امور کا اور وزیر اوقاف کا، میرے شہر کا.
मगर मानता ही नहीं। जो वुज़ू की टूटियाँ लगवाने और चंद बल्ब लगवाने के लिए भी रिक्वेस्ट करें, इतनी पोजीशन भी ना हो। इनको इस तरह के लोग सूट करते हैं, गवर्नर की सीट पे बैठना और सदर की सीट पे बैठना। मतलब क्या है? मतलब ये है कि ये लोग पावर को शेयर नहीं करते। ये फ़र्क है। मैंने कहा कि MNA होने को लीडर नहीं कहते, मिनिस्टर बन जाना, प्राइम मिनिस्टर हो जाना, ये लीडर नहीं कहते। शायद ये लीडर की पाँव की या जूतों की जो गर्द है उसके ज़र्रे के बराबर भी ना हो। ये तो धक्के से बड़े लोग बन जाते हैं, और आपकी आंखों के सामने बनते ही रहे हैं, बनते रहेंगे जब तक कौम नहीं उठेगी। तो लीडर कभी करोड़ों में मुद्दतों के बाद कोई एक होता है। लीडर कुर्सी पर बैठे बगैर लोगों के दिलों पर हुक्मरानी करता है। लोगों के दिल झुकते हैं मोहब्बत से, एहतराम से, एतराफ़ से। वो कौन सी ताकत होती है? उसके पास आइडियालॉजी की ताकत होती है, उसके पास करैक्टर की ताकत होती है, उसके पास विजन की ताकत होती है, उसके पास करेज की ताकत होती है, उसके पास एबिलिटी, कैपेबिलिटी की, काबिलियत की ताकत होती है, उसके पास अपने किरदार की उस पुख्तगी की ताकत होती है जिसका जिक्र किया कि डेथ हो गई तो ज़मीन भेज दी रजिस्ट्री करके लिफाफे में। वो लीडर करप्ट नहीं हो सकता। जो करप्ट है वो कभी लीडर नहीं हो सकता। सिंपल फार्मूला है। लीडर देने वाला होता है, लेने वाला कभी नहीं होता। लीडर देने वाला होता, खा वो मजहबी रहनुमा हो, खा वो रूहानी रहनुमा हो, वो पीर कहलाए, वो मौलवी कहलाए, वो MNA कहलाए, वो वज़ीर कहलाए, जो टाइटल मजहबी सियासी रहनुमाओं को चाहे दे लें। जो रहनुमा है वो लेता नहीं है, वो हमेशा देता है। बड़े अरसे की बात है, न्यूयॉर्क में मेरी एक स्पीच थी, न्यूयॉर्क में। तो स्पीच के बाद उस ज़माने, जवानी का ज़माना था, बड़ी पुरानी बात है, तो मैं ओपन क्वेश्चन आंसर्स का सेशन किया करता था हमेशा, पूरी दुनिया में। दो दिलचस्प चीज़ें, क्वेश्चन आंसर सेशन के वाक़यात कोट करता हूँ, चूँकि लाइट गुफ्तगू करना चाहता हूँ, संजीदा, ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड नहीं। दोनों से गेन करेंगे आप इल्मी चीज़ें। तो जब क्वेश्चन आंसर का सेशन हुआ तो एक साहब उठे, उन्होंने कहा, मुझे पूछा, लेक्चर मेरा स्पिरिचुअलिज्म पे था, रूहानियत पे। उन्होंने कहा कि आप फरमाएं, पहचान बताएं, पीर कामिल की पहचान क्या है? पीर कामिल की पहचान क्या है? मैंने कहा एक जुमला में बता देता हूँ और पहचान भी कामिल दूंगा अगर आप इस पर कायम रहें। मैंने कहा पीर कामिल वो है जिसे मुरीदों की तलाश ना हो। वो गर्मियों का मौसम था, तो गर्मियों के मौसम में पीर सारे अमेरिका, इंग्लैंड, यूरोप की तरफ निकल आते हैं। लीडर भी निकल आते हैं भाई, जिन मुल्कों की करेंसी ताकतवर है उसका मुंह करते हैं। लीडर्स भी, पॉलिटिकल लीडर भी उधर का मुंह करते हैं और पीर भी मुंह करते हैं। छोटी करेंसियों वाले मुल्क में कोई नहीं जाता। मैंने कहा पीर कामिल वो है जिसे मुरीद की तलाश ना हो, वो बेनियाज हो और मुरीद उसकी तलाश में मारा मारा फिरे। अल्लामा ने कहा कि काफिर की ये पहचान कि आफाक में गुम है, दुनिया की तलाश में गुम है, और मोमिन की ये पहचान कि गुम उसमें है आफाक। मर्द मोमिन वे है कि दुनिया सारी उसकी तलाश में फिरती। मकसद बात का ये है कि जहाँ करप्शन होगी, जहाँ कमिटमेंट नहीं होगी, जहाँ आइडियालॉजी नहीं होगी, जहाँ विजन नहीं होगा, जहाँ इंटेग्रिटी ऑफ कैरेक्टर नहीं होगी, वो लोग डाकू हैं,
وہ لیڈر نہیں ہے. بدقسمتی یہ کہ قائد اعظم اور ان کی جو ٹیم تھی جب وہ گئے تو ملک ڈاکوؤں کے ہاتھ میں آ گیا. ڈاکوؤں کے ہاتھ میں آ گیا. لیڈر نہیں ملے اس کو. لہذا آج ضرورت ہے اس پاکستان کو. اب قوم کو کسی بچے سے پوچھیں کہ ویژن کیا ہے اس قوم کا. بچے کو کیا، آپ کسی ایم این اے کو پکڑ لیں، 10 15 20 50 کو پکڑ لیں، آپ انٹرویو کر لیں. ہاشمی صاحب کبھی چلے جائیں، انٹرویو کر کے ایک سوال کریں کہ پاکستان کا کیا ویژن ہے فیوچر کا. آپ ان کے جواب سے اندازہ کر لیں گے کہ کیا ہے. نہ ویژن ہے نہ آئیڈیالوجی. یہی وجہ ہے کہ دہشت گردی نے ملک کو کھا لیا ہے. دہشت گردی پر میں نے آج بھی بتایا تھا، چونکہ ویژن نہیں ہے لیڈرشپ کا، قوم کو کلیئرٹی نہیں ہے. قوم آج تک اس مخمصے سے نہیں نکلی تھی کہ یہ جنگ ہماری اپنی بقا کی ہے، ہماری ضرورت ہے، یا کسی اور کی جنگ لڑ رہے ہیں. ہم نے پاکستان کو دہشت گردوں کے لیے سیف ہیون بنا رکھا ہے. دنیا کی ہر زبان بولنے والا دہشت گرد آپ کو پاکستان میں ملتا ہے. جو پکڑے جاتے ہیں تو بولتے ہیں فلاں زبان بولتے تھے، فلاں بولتے تھے. دہشت گردوں کا ہیڈ کوارٹر بنا لیا. اور پولیٹیکل لیڈر دہشت گردوں کو پالتے ہیں، گورنمنٹس فنڈنگ کرتے ہیں، وہ ان کو الیکشن جتواتے ہیں، یہ ان کو تحفظ دیتے ہیں. دہشت گردی ختم کہاں سے؟ اور اسی ملک میں لوگ ہیں جو ٹی وی پر بیٹھ کے ان کی قتل و غارت گری کے عمل کو جہاد کہتے ہیں. تو جس ملک میں فساد کو جہاد کہا جائے تو وہاں امن کیسے ملے گا؟ اور ان کو شہید کہا جائے دہشت گردوں کو، اور پاک فوج کے جوان جو زندگی دے رہے ہیں ان کو شہید کہنے میں تأمل برتا جائے. حسین مودودی صاحب میری بات کو بہت اچھے سے طریقے سے سمجھ رہے ہوں گے. تھوڑا عرصہ پہلے کی باتیں، یہ عالم ہے. ہم کہاں کھو گئے؟ اور وہ سب بیٹھ کے پالیسیاں بنانے والوں میں شامل ہوتے ہیں. تو یہ ڈیٹیل آپ میری زیم پر مل جائے گی، جو میں نے نکات دی ہیں 14 وہ زیم پر آ جائے ہوں گے، آپ سنیں گے، مل جائیں گے ڈیٹیلز. تو ہمیں ایک ماڈریٹ سوسائٹی کی ضرورت ہے. معتدل پاکستان چاہیے، انتہا پسندی نہیں. اور انتہا پسندی میں کہا کرتا ہوں، نہ ہمیں ریلیجس ایکسٹریمزم چاہیے نہ سیکولر ایکسٹریمزم چاہیے. دونوں قسموں کی ایکسٹریمزم پاکستان کی آئیڈیالوجی کو برباد کریں گی. وہ ریلیجیوسٹی ہے اس کی ایکسٹریمزم، ادھر ایکسٹریم سیکولیرٹی ہے. انہوں نے طرح طرح کے طبقات کو جنم دیا ہے. معتدل پاکستان چاہیے. اور یہ دہشت گردی کا خاتمہ نہیں ہو سکتا جب تک ہم انتہا پسندی کا خاتمہ نہیں کریں گے. دہشت گردی تو درخت کے اوپر جب شاخیں لگتی ہیں اور پھل لگتے ہیں تو وہ حصہ دہشت گردی کہلاتا ہے. آپ واقعہ ہو گیا اور شاخوں کو کاٹ دیا تو سمجھیں کہ دہشت گردی ختم ہو جائے گی پھانسیوں سے. ایسا نہیں ہوگا. اگلے موسم میں پھر نئی شاخیں آ جائیں گی، نئے پھل آ جائیں گے. آپ کو اگر تنا برقرار ہے اور جڑیں ختم نہیں کی تو یہ تو پھر بار بار ہرا بھرا ہوتا رہے گا. دہشت گردی کا درخت جڑ سے ختم کرنا ہے، اور اس کی جڑیں ایکسٹریمزم میں ہے، مذہبی انتہا پسندی میں. ایک مائنڈ سیٹ ہے. میں نے آج انہیں کہا ہے کہ کیا گورنمنٹ تیار ہے سوچنے کے لیے کہ یہ دہشت گرد جہاں سے پیدا ہو رہے ہیں اس انتہا پسندی کی نرسریز کون سی ہیں؟ یہ فکر کہاں سے لے رہے ہیں؟ ذہن سازی کہاں ہو رہی ہے؟ پھر مذہبی انتہا پسندی کے علاوہ پھر غربت ہے، پھر جہالت ہے، پھر ناانصافی ہے، ظلم اور استحصال ہے. جب تک ان ناہمواریوں کو ختم نہیں کریں گے تو انتہا پسندی دہشت گردی میں بدلتی رہے گی. لوگ کریمنل ہو جائیں گے جب ان کو انصاف نہیں ملے گا. علم نہیں ہے، تعلیم نہیں ہے، جہالت نہیں ہے، جہالت ہے، جاب نہیں ہے، پراسپیرٹی نہیں ہے، تو لوگ ریونجفل ہوتے ہیں.
دہشت گردی ختم کرنے کے لیے ملٹی ڈائمینشنل پالیسی چاہیے، آئیڈیولوجیکل بھی چاہیے، سوشل بھی چاہیے، اکنامک بھی چاہیے، پولیٹیکل بھی چاہیے، ایجوکیشنل بھی چاہیے. ہر ڈائمینشن پہ ایک بہت بڑے جہاد کی ضرورت ہے. اس کے لیے بڑی کمٹمنٹ چاہیے. میں نے آج یہ بھی کہا ہے کہ دہشت گردی کی وار آن ٹیرر کا بجٹ 92 ملین ہے، 92 ملین ٹیررزم کا بجٹ، وار آن ٹیرر کا. اور پرائم منسٹر ہاؤس، وزیر اعظم ہاؤس کا، صرف وزیر اعظم صاحب کے در دولت کا بجٹ اسلام آباد وہ 902 ملین ہے. جس ملک میں اتنا ان بیلنس ہے، ترجیحات کا اندازہ کر لینا. وزیر اعظم ہاؤس کی عیاشیوں کا اور شاہ خرچیوں کا بجٹ 902 ملین روپیز، اور وار آن ٹیرر کا کل بجٹ 92 ملین. جی ہاں، میں نے کہا اگر آپ اتنے بھوکے اور غریب ہیں اور وسائل نہیں ہیں تو اپنا بجٹ وزیر اعظم ہاؤس کا آدھا ہی کر دیں وار آن ٹیرر پر. تو بہت سارے ایسپیکٹ ہیں دیکھنے والے. وہاں پیس ایجوکیشن کو نصاب کا حصہ ہونا چاہیے. کسی مدرسہ کے نصاب میں پیس ایجوکیشن نہیں ہے، کسی اسکول میں نہیں ہے، کسی کالج میں نہیں ہے، نہ سیکولر ایجوکیشن میں، نہ ریلیجیس. 80s کے زمانے سے آج 30 سال ہو گئے انتہا پسندی اور دہشت گردی کو، فرقہ واریت سے لے کے آج تک 30 سال کسی کو خیال نہیں آیا کہ اس کو نصاب کا حصہ ہونا چاہیے، کہ بچوں کو، نسلوں کو پیس ایز سبجیکٹ سکھایا جائے، ٹالرنس سکھائی جائے، نان وائلنس سکھایا جائے، پیسفل سیٹلمنٹ آف ڈسپیوٹ کے طریقے سکھائے جائیں، برداشت سکھائی جائے. یہ تصورات ہی نہیں ہیں. سخت اپروچ چاہیے. اور سزائے موت کی بات ہو رہی تھی جو انہوں نے ڈاکٹر صاحب نے کی 2008 میں، کس قانون، کس آئین اور کس اتھارٹی کے تحت بند کی؟ کیا محض چیف جسٹس ہونا اس بات کے لیے کافی ہے کہ وہ ملک کا قانون معطل کر کے رکھ دے؟ کسی کے پاس اتھارٹی نہیں ہے، ملک کے قانون میں ہے. آپ کے امریکہ کی 35 اسٹیٹس میں کیپٹل پنشمنٹ لا میں ہے، ایگزیکیوٹ اب نہیں کر رہے، مگر 1976 سے لے کر 2013 تک امریکہ کی 35 اسٹیٹس میں 1300 کے قریب کیپٹل پنشمنٹس ایوارڈ ہوئی ہیں. امریکہ میں، چائنا میں ہے، رشیا میں ہے، جاپان میں ہے، کوریا میں ہے، بے شمار ملکوں میں. یہ کہنا کہ یورپین یونین پوچھے گی، امریکہ پوچھے گا، وہ سعودی عرب کو نہیں پوچھتے جہاں ہر روز سر قلم ہوتے ہیں، وہاں نہیں پوچھتے. پاکستان کو پوچھیں گے؟ نتھنگ. ہزارہ دہشت گردوں کو تحفظ دیا ہوا. اب بھی آخری بات کر رہا ہوں، دیکھیں گے کتنا سنسیئرلی عمل ہو رہا ہے. 800 سے زائد دہشت گرد ایسے جیل میں ہیں جنہیں سزائے موت کورٹ آف لا سے ہو چکی ہوئی ہے. مور دین 800 دہشت گردوں کو سزائے موت ہو چکی ہوئی ہے. اگر تو 800 کے 800 کو کیپٹل پنشمنٹ دے دی گئی تو سمجھیں گے کہ واقعی سب کو ختم کرنا چاہتے ہیں، دہشت گردی کا خاتمہ چاہتے ہیں. اور اگر 2 4 10 15 20 50 تک کر کے ٹھپ ہو گیا قصہ اور 750 چھوڑ دیے دہشت گرد، اس کا مطلب ہے پھر مکا ہو گیا ہے، مکا ہو گیا. تو دہشت گردی کے ساتھ مکا کو ختم کرنا ہوگا. زیرو لیول آف ٹالرنس چاہیے، زیرو لیول آف ٹالرنس فار ایکسٹریمزم اینڈ فار ٹیررزم. اور قوم کو انصاف کا معاشرہ ملے. ڈیولوشن آف پاور کی بات کر رہا تھا، اس کے 35-30 صوبے بنے، لوکل گورنمنٹس کی امپاورمنٹ بنے، غریب لوگوں کو ان کی دہلیز پہ انصاف ملے، تعلیم ملے. یہ منشور ہے پاکستان عوامی تحریک کا، یہی دستور ہے پاکستان کا، یہی آئین ہے. آپ نے سنا ہے، میں نے ہمیشہ کہا پاکستان کے آئین کے جو پہلے 40 آرٹیکلز ہیں، آپ نے اسپیچز سنی ہے، میں نے ہمیشہ ان کو یاد کرایا ہے پوری قوم کو کہ جو باتیں میں کہتا ہوں ہر بات وہ ہے جو آئین میں درج ہے اور پریمبل میں درج ہے.
اور قائد اعظم کی کمٹمنٹ تھی. تو اس موقع پر جو احباب اس چیپٹر کی اس کام کی خدمت کرنا چاہیں وہ سارے ویلکم ہیں. اور اس وقت تک جنہوں نے مجھے کمٹمنٹ دی ہوئی تھی ان کی بات کر رہا ہوں. ڈاکٹر ندیم سید صاحب ہیں, ان کو ٹیکسس اسٹیٹ کا, پوری اسٹیٹ آف ٹیکسس کا پاکستان عوامی تحریک کا پریزیڈنٹ اپوائنٹ کیا. تسلیم صدیقی صاحب کو پاکستان عوامی تحریک کے ہیوسٹن چیپٹر کا پریزیڈنٹ اپوائنٹ کیا. ہیوسٹن کے سواتی صاحب کا آپ نے کہا بلانے لگا ہوں جن لوگوں نے خواہش کا اظہار ان کا ہو چکا ہے. محترم پورا نام کیا ہے؟ محترم پرویز سواتی صاحب کا, انہوں نے مجھے بتایا تشریف لا رہے ہیں. ان کو ہیوسٹن چیپٹر کے پاکستان عوامی تحریک کا جنرل سیکریٹری مقرر کیا گیا. باقی احباب بنایا, مجھے انہوں نے پورا تعارف کروایا بیٹھتے ہی. میں مبارک, آپ حقدار تھے اس چیز کے. باقی آفیسز یہ اجلاس بلائیں گے, مشورہ کریں گے. سب سے پہلے تو اسی طرح ہی ابتدا کے لیے تو تقرری کر دی, اس کے بعد کمپلیٹ کریں گے ٹینیور, پھر آپ مشاورت کے ساتھ آئندہ حسب دستور پھر اپنی کرتے رہا کریں گے تقرری. یہاں آپ پھر آ کر سسٹم میں آزاد جی. شکریہ جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں ایک سیکنڈ کے لیے تھوڑا شکریہ, خوش آمدید. ندیم خان صاحب ہیں, یہ بہت شوق سے اور بڑے جذبے سے شامل ہوئے ہیں. آپ کو خوش میرے آمدید والد صاحب کرتے ہیں. ہیں, ان کی ساری زندگی پاکستان میں ہی گزری ہے اور پیپلز پارٹی کے بہت بڑے سپورٹر ہیں. ماشاءاللہ. اور میں نے پہلی دفعہ کسی کو دیکھا ہے کہ وہ آپ کو جو ہے نا جتنے اچھے طریقے سے وہ آپ کو یاد کرتے ہیں, میں نے کسی کو اللہ مبارک کرے. بھٹو کے ساتھ انہوں نے وقت گزارا ہوا ہے. شکریہ, اللہ برکت. شکریہ, اللہ برکت. اب آپ اس کام کو لے کے آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ, آپ تشریف لائے اور ہمیں